أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما सूरतुल मोमिनून करेंगे। इसमें सूरतुल मोमिनून ये इस सूरत में 118 आयतें हैं और ये मक्की सूरत है। ये सूरा रिवील हुई मिडिल स्टेज ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में और इसमें कहत आ गया था 75 और 76 आयत में इसमें आएगा और जो कॉन्फ्लिक्ट रेज हो गया था और प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो डिसबिलीवर्स थे उनके ऊपर बहुत ज्यादा तशद्दुद प्रोसिक्यूशन था और एक किरदार बताया गया कि एक मोमिन किस तरह होता है, एक मोमिन किस तरह होना चाहिए और स्टेजेस ऑफ ह्यूमन क्रिएशन। तो जो इंसान की तकलीद की गई ना, तो किस तरह इंसान की तकलीद की गई है, इंसान होता कैसा है बायोलॉजिकली, जो अलका नुतफा और फिर किस तरह क्रिएशन होता है, जैसा सूर्य हज में भी देखे और इसमें भी बताया जाएगा कि एक क्रिएशन ऑफ ह्यूमन बीइंग कैसे होगा। दैट थिंग विल बी मेंशन इन दिस एंड ऑल्सो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो मोमिन है कैसा फला पा गए, उनके अंदर क्या होना चाहिए। और अल्लाह ताला फरमाते मैं वुसअत से ज्यादा किसी पे बोझ नहीं डालता। तो अल्लाह ताला जिस पे भी जो भी अल्लाह ताला इस दुनिया में टेस्ट भेजते ना ताकि लोगों के दर्जे बुलंद हो। अल्लाह ताला किसी को भी दर्जे बुलंद करने के लिए उनको टेस्ट भेजते और ये जो एफ्लिक्शंस आते थे, प्रॉब्लम्स आते थे, बताते एक हदीस का मफहूम मैं बयान करूंगी कि फरमाते कि किसके ऊपर ज्यादा एफ्लिक्शंस या परेशानियां आते तो बोलते कि जो सबसे ज्यादा राइचियस है, मतलब जो साले है, अंबिया इकराम है, प्रॉफिट्स है, रसूल है और उसके बाद कह कि मोस्ट राइचियस पर्सन और उसके बाद तो मतलब यहाँ पर बोलने का ये है कि अल्लाह सुभान अल्लाह ताला जानता है, अल्लाह ताला उतनी ही कैपेसिटी जिस इंसान में जितनी कैपेसिटी है अल्लाह उससे ज्यादा उसके ऊपर बोझ नहीं डालता। तो अगर किसी के ऊपर कोई बोझ है या कोई अल्लाह ताला एक टेस्ट भेजा तो उसमें क्या करना है, सब्र के साथ वो टेस्ट को बर्दाश्त करना है और अल्लाह ताला उन्हीं से राजी हो जाता जो सब्र करते और मुकम्मल सब्र करते। तो खद अफलाहल मोमिनून, तो फला पा गए मोमिन। यहाँ पर मोमिन की एक बताया जा रहा है कैरेक्टरिस्टिक ऑफ मोमिन, कैसा होता मोमिन, मोमिन होते कैसे हैं। तो यहाँ पर बताया जाए सूरतुल मोमिनून बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खद अफलाहल मोमिनून अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिदून वल्लज़ीना हुम लिज़काति फ़ाइलून। यकीनन ईमान वालों ने फलाह हासिल कर ली जो अपनी नमाज में खुशू करते हैं, जो लग़वियात से मुंह मोड़ लेते हैं, जो ज़कात अदा करने वाले हैं। तो अब मोमिनों के बारे में बताया जा रहा कि आखिर मोमिन होते कैसे हैं और फला वही पाएंगे। देखिए इससे पहले हम जब सूरे बकरा करे थे स्टार्टिंग के 5 आयतें देखे जिसमें बताया गया कि एक मोमिन फला, वहां पर क्या था, फलाह, और यहाँ पर बताया जा रहा है कि मुफलिहून और फालाम हा फलाह यफलिहू मुफलिहून। और मैं उसमें भी आपको एक्सप्लेन करी थी कि एक फलाह किसको कहते, जो किसान रहता, किसान क्या करता, एक सीड डालता फिर उसको टेक केयर करता, वैसे ही हमारे ईमान को टेक केयर करना है। हमारा ईमान भी क्या घटता बढ़ता, सहाबा इकराम पूछते क्या हमारा ईमान भी घटता बढ़ता है, यस ऑफ कोर्स ईमान कभी घटता भी है कभी बढ़ता भी है। तो ईमान जैसा हर चीज की एक कैफियत रहती, ईमान की भी एक कैफियत है, कभी बढ़ जा रहा कभी घट जा रहा। तो ईमान के लिए हम क्या करना चाहिए, साले अमल करना चाहिए, साले सोबत रखना चाहिए। हम क्यों नमाज कुरान इतनी पाबंदी से पढ़ते, क्योंकि हम फला पाने वाले होना चाहते। तो फला पा गए मुबिन जो सक्सेसफुल हो गए। तो नो डाउट बिलीवर्स क्या है, सक्सेसफुल है। और बताते क्या मैं तुमको बताऊं कि जन्नत में कौन जाने वाले हैं और जन्नत कैसा हासिल करेंगे। हदीस का मफहूम है, अल्लाह सुभान अल्लाह ताला बोलते हैं जन्नत जो बनाए उसके ब्रिक्स के कि सिल्वर के है, गोल्ड के है और उसका जो मिट्टी है वो खुशबूदार है। और जन्नत क्या है, बहुत ही आला किस्म की जन्नत है और ये सिर्फ और सिर्फ बिलीवर्स के लिए है। और ये बताते एंजल्स बोलते कि तूबा लकी मुंजिल मुलूक, ये ब्लेस्ड है और होम ऑफ द किंग्स है, ये हर किसी के लिए नहीं है। अल्लजीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन,
یہ کس کے لیے ہے؟ جو نماز میں خشوع حاصل کرتے۔ اب نماز میں خشوع مطلب رونا چاہیے، ہاں رونا بھی چاہیے، مطلب جب آپ کو فیل ہوتا کہ آپ پریشانی میں دکھ میں رہتے اور اللہ کا ڈر ہوتا کہ ہم کبھی ایسا محسوس ہوتا ہے نا نماز میں ہم کتنے عاجز ہو جاتے اور اللہ کی وحدانیت کو پہچانتے، اللہ تعالیٰ تو ہی ہے ہر چیز کرنے والا، اور کتنے خشوع سے ہم نماز پڑھتے، اسپیشلی جب ہم پریشانیوں میں رہتے نا ہم زیادہ خشوع کرتے، isn't it؟ تو یہاں پر وہ چیز مینشن کی جا رہی کہ نماز میں ہم کتنا زیادہ خشوع کرتے۔ تو یہاں پر جو باتیں بیان کیے جا رہے ہیں کہ جو انسان نماز میں خشوع حاصل کرے، اب خشوع حاصل کرنے کے لیے کیا ہے؟ ایک مکمل کوشش کرنا پڑتی کہ کس طرح ہم نماز میں صحیح وضو کر کے صحیح قبلہ رخ ہونا چاہیے، اور کوشش یہ کرنا چاہیے کہ ایسی نماز پڑھے جیسے کہ آپ کی آخری نماز ہو۔ اور کیوں ایسا ہم سوچ رہے ہیں کہ ہماری آخری نماز ہو؟ کیونکہ نماز میں خشوع آنے کے لیے، اور ایک حدیث کا مفہوم آتا ہے ایسی نماز پڑھو جیسے کہ اللہ تم کو دیکھ رہا ہے، تم اللہ کو دیکھ رہے۔ تو یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم ایک ہمبلنس سے کھڑے ہو رہے ہیں، تو اللہ کا ڈر ہونا چاہیے، لیکن ادھر ادھر دیکھنا نہیں چاہیے نماز میں۔ یہ نماز کی چوری ہے، آپ ادھر دیکھ رہے ہیں۔ کبھی کیا ہوتا ہے کہ بچے شرارت کرتے، بدتمیزی کرتے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے زور زور سے نماز میں چیخ رہے چلا رہے، نہیں، نماز فنش کر کے بچوں سے آپ بات کر سکتے، لیکن نماز میں کمپلیٹ خشوع ہونا چاہیے، ایک سکینت آنا چاہیے، سکون سے پڑھنا چاہیے نماز۔ اور کبھی بھی کیا ہوتا ہے، کبھی کوئی چیز آپ کوکنگ کر رہے ہیں، کوکنگ کرتے کرتے آپ نماز کو ٹر گئے، اب آپ کے نماز میں خشوع نہیں رہتا، کیوں؟ آپ سارا وقت آپ کے دماغ میں یہ رہتا اچھا اب کیا ہو رہا، اب کیا ہو رہا، تو وہ چیز نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ پھر خشوع ضروری ہے، کیونکہ 5 نمازیں پڑھنا اور ایک اچھا وضو کرنا اور رائٹ ٹائم پہ پڑھنا، یہ کیا ہے؟ ایک پرفیکٹلی ایک رکوع اور خشوع کے ساتھ، یہ کیا ہے؟ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ نماز اچھے سے پڑھو، اچھے سے وضو کرو، صحیح۔ اللہ تعالیٰ بولا کہ جب وضو کر کے ہم بغیر کسی سے کلام کرے نماز پڑھتے، جو وضو کے 2 رکعت ہے، تو اللہ تعالیٰ فرگیونیس دیتا، اللہ تعالیٰ معافی دیتا۔ اور یہ جب پڑھیں گے، جب ہم 5 ٹائم کی نماز پابندی سے وقت پہ پڑھتے تو ہم ایڈیشنل کیا کرتے؟ اور بھی ہم گڈ ڈیڈز کرنا چاہتے۔ نماز کی دیکھیے سب سے بڑی پوچھ ہے، ایک مسلمان مومن اور کافر میں فرق کیا ہے؟ نماز۔ اور حدیث میں آتا کہ جب 7 ایئر اولڈ ہو جاتے بچے، ان کو بولو، ان کے بستر الگ کرو، اور جب 10 ایئر اولڈ ہو جاتے، 10 سال کے ہو جاتے، تو ان کو مارو، ان کو سختی کرو، ان کو غصہ کرو، ان کو ٹریننگ کرو۔ اور اگر بچے ینگ بھی ہو جائے اور پھر بھی نماز نہیں پڑھ رہی، تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے نہیں میں اتنی سخت نہیں ہوں، میں نماز کے لیے نہیں کہوں گی۔ کئی پیرنٹس ایسا کہتے نہیں، آپ کو کہنا ہے، چاہے آپ پیرنٹ ہو، گرینڈ پیرنٹ ہو، آپ آنٹ ہو، انکل ہو، ڈزنٹ میٹر، آپ کو نماز کے لیے کہنا ہے، کیونکہ ابن القیم فرماتے جو ایک بندہ کھڑے رہتا اپنے اللہ تعالیٰ کے سامنے، 2 اوکیزن ہے، ایک جو نماز میں، سیکنڈ اوکیزن آن دا ڈے آف ججمنٹ ہے، تو یہ اگر فرسٹ اوکیزن میں کامیاب ہو گیا تو سیکنڈ اوکیزن بھی اس کے لیے کامیاب ہو جائے گا۔ فرسٹ اوکیزن کیا ہے؟ جو ہم نماز میں کھڑے ہو رہے ہیں خشوع کے ساتھ، اللہ سے کمپلیٹلی ہمبل ہو کے، تو نماز کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ اور نماز ایسا نہیں پڑھنا چاہیے کسالہ لیزینس سے، بالکل اینڈ ہو رہا ٹائم جب پڑھیں گا، اور کیسا مرغی جیسا ٹھونگے مارتی جلدی جلدی جیسا دانا چگتی ویسا نہیں کرنا چاہیے، خشوع کے ساتھ نماز پڑھنا چاہیے۔ الذین هم فی صلاتہم خاشعون، خشوع کے ساتھ۔ والذین هم عن اللغو معرضون، اب کیا ہے؟ ان لوگ لغو بات مطلب بیکار کی بات، فضول باتیں، لڑائی جھگڑے بحثیں، ان لوگ اس سے کیا کرتے؟ منہ موڑ لیتے۔ یہ کون ہے؟ یہ مفلحون ہے، یہ مومنون ہے، یہ فلاح پانے والے ہیں۔ والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم لزکاتہم فاعلون، اور پھر یہ لوگ وہ ہے جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ اب یہ نہیں ہے کہ چلو ایک سال میں زکوٰۃ دے دیا یا دے دیا اب نیکسٹ ایئر نہیں، ہر سال دینا ہے زکوٰۃ۔ آپ ایڈوانس میں 2-3 سال پہلے کا بھی زکوٰۃ دے سکتے، لیکن جس سال کی زکوٰۃ ہے آپ کو عید کی نماز سے پہلے زکوٰۃ ادا کرنا چاہیے۔ آپ یہ بہانہ نہیں کر سکتے کہ میرے پاس نہیں ہے، جو گولڈ ہے اسی میں سے سیل کر کے کرنا ہے، یا جو آپ کے پاس منی بیٹھے ہوا ہے، آپ کے پاس مور دین ایئر یا ایکسٹرا آپ کے پاس جو پراپرٹی ہے، یو ہیو ٹو گیو زکوٰۃ، ورنہ سانپ آخرت میں آپ کو ڈسیں گا۔ جو اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے والے ہیں، آیت نمبر 5 میں اپنے پرائیویٹ پارٹ کی حفاظت، تو اب یہاں پر کیا ہے؟
शैतान तो बहुत ओपन एनिमी है, घर में बैठ के भी खराब चीजें देखते लोग, खराब बातें करते। अच्छा, इसमें दो भी चीजें आ जाएंगी, सिर्फ ये नहीं है कि खराब हरकतें करना, जो लिविंग रिलेशनशिप बोलते हैं, ये मना है इस्लाम में। इस्लाम में सिर्फ और शादी, शादी अलाउड है, और शादी के लिए भी अगर आप तय कर लिए कि हाँ करना है तो आप देख सकते, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि आप जा रहे हैं, डेटिंग कर रहे हैं, उनसे मिल रहे हैं, टाइम स्पेंड कर रहे हैं, इससे मना किया गया है। शादी कर लीजिए। और दूसरी चीज, जो लोग समझते कि नहीं हम जैसा दूसरे नेशंस वाले कर रहे हैं, दूसरे रिलीजन वाले कर रहे हैं कि हम पहले देख ले ये जमते या नहीं, नहीं, इस्लाम ये चीज को प्रमोट नहीं करता, और फिर शादी ही हमको प्रमोट करती है। और दूसरी चीज क्या है, घर में बैठ के खराब चीजें देख रहे हैं। अच्छा, कुछ लोगों को खराब चीजें देखने की आदत रहती है, कुछ लोगों को खराब गाली गलौज, गंदे बातें, और किसी के बारे में फहाशी चीजें। इवन देखिए, ये जो भी बेडरूम में बातें होते हैं वो नहीं जाना चाहिए बाहर, ये खराब बातें हैं। फुरूजिहिम हाफिजून, अपने प्राइवेट पार्ट की हिफाजत करना है। हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप ही एक अलाउड है, उसके अलावा कुछ भी नहीं कर सकते आप। वल्लजीना हुम ली फुरूजिहिम लिहाफिजून इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम फइन्नहुम गैरु मलूमिन, बाजुज अपने बीवियों और मिल्कियत के, जो स्लेव गर्ल है वो अलाउड था पहले, अब नहीं है। जो जो उसके सिवाय कुछ और चाहे वही हद से तजावुज करने जाने वाले हैं। तो अब इसमें बता रहे हैं कि अब इससे ज्यादा जो भी एक्स्ट्रा करेंगे ये हद से तजावुज करने वाले हैं, वो ये बाउंड्रीज को क्रॉस नहीं करना है। जो अपनी अमानतों और वादों की हिफाजत करने वाले हैं, अब ये जितने भी चीजें यहाँ पर मेंशन करें वो भी, अब अमानत और वादों की हिफाजत क्या है, मतलब आप किसी से कोई चीज लिए, आपको वो अमानत है, उसमें खयानत नहीं करते, या कोई चीज आपके पास रखा है तो उसमें अमानत में खयानत। अब बात है, आप समझे कि दीन के दाई है, आपके पास 10 लोग 10 मसले लेके आते, तो जिसकी बात उसके साथ रखना है। इवन आप समझिए कि आप घर के बड़े हैं, तो क्या होता जब घर के बड़े रहते, ये तो उनसे हर कोई अपनी बात शेयर करता, लेकिन उनके सीने में बहुत सारे सीक्रेट्स रहते, पूरे बच्चों के रहते। लेकिन अब उन्हों क्या करते, जिसकी बात उन्हीं के साथ रखते, क्योंकि उनके अंदर बहुत हिकमत रहती बड़े लोगों के पास। और ये बात सही भी है, ये सही उसूल है, क्योंकि जिसकी बात उसी के साथ रखना है, तो वो क्या है, अमानतों में खयानत नहीं करते। तो वैसी ही हम भी अमानत में खयानत नहीं करना। प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके बहुत सारे लोग अपने मसले पूछते थे, लेकिन वो मसले वो दूसरों को नहीं बताते थे। तो जो भी हो, आप घर में बड़े हो या आप पेरेंट हो या जो भी आपका रिलेशनशिप है, अगर आपसे कोई गैर लोग भी आके अपने मसले शेयर कर रहे हैं, वो किसी और से शेयर नहीं करना है। वल्लजीना हुम अन सलातिहिम युहाफिजून, अब बोल रहे हैं नमाजों की निगहबानी करते। नमाज तो हम पढ़ते, नमाज कैसा खुलते जाती, खराब अल्फाज बात कर रहे हैं, बदतमीजी कर रहे हैं, रिश्ते तोड़ रहे हैं, लोगों का दिल तोड़ दे रहे हैं। तो नमाज की हिफाजत भी करना है, क्योंकि नमाज क्या करती, फाहशा और मुनकर से रोकती। जब नमाज को गार्ड करना है तो पहली तो बात, हम सही टाइम पे नमाज पढ़ रहे हैं, सही से वजू कर रहे हैं, और वक्त पे अदायगी कर रहे हैं। सही नमाज में हिफाजत में क्या है कि रुकू सही कर रहे हैं, सजदा सही कर रहे हैं, जल्दी जल्दी में नहीं रहना। ठीक है, आप छोटे सूरे पढ़ो कोई बात नहीं है, लेकिन जल्दी में नहीं, इसकी निगाहबानी करना है। तो अपने अल्फाजों पे जोर देना है कि हम क्या बात कर रहे हैं, कहीं किसी को हर्ट तो नहीं कर रहे, चाहे वो घर के अपने स्लेव्स क्यों ना हो, अपने सर्वेंट्स क्यों ना हो, कोई भी रिश्ता हो, चाहे नॉन मुस्लिम क्यों ना हो, उनको हर्ट नहीं करना है हमको। तो और इनकी क्या है, उलाई का हम वारिसून, ये वारिस हुए, क्या चीज के वारिस हुए, जन्नतुल फिरदौस के, अल्लजीना यरिसूना फिरदौस हम फीहा खालिदून, ये जन्नतुल फिरदौस हासिल करने के लिए ये चीजें करना है आपको। और जब हम दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला से दुआ करना, अल्लाहुम्मा इन्नी असलुका जन्नतुल फिरदौस आउज़ु बिल्लाहि मिनन नार, अल्लाह हमको जन्नत फिरदौस में दाखिल कर और औज़ु बिल्लाहि मिनन नार, दोजख की आग से बचाए। तो हमेशा कोशिश करना चाहिए कि हम जन्नत में जाए और दोजख से बचे। यकीनन हमने इंसान को मिट्टी के जौहर से पैदा किया, तो इंसान क्या है, मिट्टी से बने हुआ, एक हकीर मिट्टी है, लेकिन मिट्टी बहुत यूजफुल है। कभी आप देखिए शैतान बोलता है कि मैं आग से बना, आग तो क्या है, जलाने वाली है, मिट्टी क्या है, बहुत यूजफुल चीज है। यकीनन हमने इंसान को मिट्टी के उससे पैदा किया, फिर उसे नुतफा बनाकर महफूज जगह में करार दे दिया, फिर नुतफे को हमने जमा हुआ खून बना दिया। अब यहाँ पर बायोलॉजिकली एक
कैसा बच्चा क्रिएट होता, माँ के पेट में कैसा उसमें डिफरेंट स्टेजेस होते, वो चीज यहाँ पर मेंशन की जा रही है। जमे हुआ खून, फिर उस खून के लोथड़े को गोश्त का टुकड़ा कर दिया, फिर गोश्त के टुकड़े को हड्डियां बना दिया, फिर हड्डियों को हमने गोश्त पहना दिया, फिर दूसरी बनावट में उसको पैदा कर दिया। बरकतों वाला है वो अल्लाह जो सबसे बेहतरीन पैदा करने वाला है। तो सारा जो एक बायोलॉजिकली जो क्रिएशन होता है, लंप ऑफ बोन्स है, फिर उसको कैसा बोन्स को कवर कर दिया फ्लैश से, फिर उसको एक क्रिएशन में बना दिया, और ये अल्लाह ताला ही है। देखिए कोई कितना भी कोशिश कर लीजिए, क्या वो कोई इंसान को बना सकता? नहीं बना सकता। उसके बाद फिर तुम सब यकीनन मर जाने वाले हो। तो सुम्मा इन्नकुम बाद ज़ालिका लमय्यितून, हम सब मरने वाले हैं। फिर क़यामत के दिन बिलाशुबा तुम सब उठाए जाओगे। हमने तुम्हारे ऊपर 7 आसमान बनाए हैं और हम मखलूक़ात से गाफिल नहीं है। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं हम जो 7 स्काईज एक के ऊपर जैसा प्लेट्स रखते, कभी आप देखिए एक के ऊपर एक कैसा अलाइन करके, वैसे ही 7 आसमान एक के ऊपर एक अलाइन है और मखलूक़ात से भी गाफिल नहीं है। जो भी अल्लाह ताला बनाए ना, अल्लाह नोज अबाउट इट। हम के हम एक सही अंदाजे से आसमान से पानी बरसाते हैं, फिर उसे उसी जमीन में ठहरा देते हैं और हम उसके ले जाने पर यकीन कादिर है। तो अल्लाह ताला क्या करते, जो रेनफॉल भेजते ना, बारिश भेजते, तो जितनी भेजना है उतनी, अगर ज्यादा भेज गए तो क्या होता, तूफान आ जाता, अगर कम भेज दिए तो कहत हो जाता। तो जो मिकदार है उतना ही भेजते, उतने ही प्रपोर्शन में भेजते। उसी पानी के जरिए से तुम्हारे लिए खजूर और अंगूरों के बाग पैदा करते। तो अब अल्लाह ताला बता रहे हैं कि किस तरह खजूर और अंगूर के बागात पैदा करते। पानी क्या होता, जमीन में जाता और सब्जा उगता। तो यहाँ पर बता रहे हैं कि कैसा बागात पैदा कर रहे हैं कि तुम्हारे लिए उनमें बहुत से मेवे होते हैं, उन्हीं में से तुम खाते भी हो। तो अब बता रहे हैं कि इसमें बहुत सारे मेवे भी है और उसी में से तुम खा रहे हैं। और वो दरख्त जो तूरी सीना पहाड़ से निकलता है, जो तेल निकलता है और खाने वालों के लिए सालन है। अब ये किसकी बात हो रही, जैतून के दरख्त की बात हो रही, जो तूरी सीना जो बोल रहे हैं ना। तो जैतून का जो तेल है ना, जैतून के दरख्त का तेल, तो वो हम क्या करते हैं, ऑलिव ऑयल जो हम बोलते हैं, वो ऐसे ही भी खा सकते हैं। आप देखिए सैलेड में हम क्या करते हैं, ऑलिव ऑयल डालते, लेकिन यहाँ क्या बता रहे हैं, सालन के जैसा भी तुम खा सकते। ऑलिव ऑयल के बहुत ज्यादा फायदे हैं, इंशाल्लाह आगे भी हम देखेंगे, सूरह नूर में भी बताया जाएगा कि ऑलिव ऑयल कितना इंपॉर्टेंट है। ऑलिव का झाड़ भी है, ऑल्सो खजूर का झाड़ भी। तुम्हारे लिए चौपाओं में भी बड़ी भारी इबरत है। अब जो लाइफ स्टॉक है ना, जो एनिमल्स है, उसमें भी क्या है, इबरत है। उनके पेटों में से हम तुम्हें दूध पिलाते हैं। देखिए बकरी का दूध पीते हम, गाय का, ऊंट का, तो बोल रहे हैं उनके पेटों में से क्या है, तुम दूध पी रहे हैं। और भी बहुत से नफे तुम्हारे लिए है, उनमें है उनमें से बाज बाज को तुम खाते भी हो। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं तुम सिर्फ उनको या दूध नहीं पी रहे, इवन तुम क्या कर रहे हैं, उसका गोश्त भी खा रहे हैं। अब आप देखिए, अगर जो हम नॉन वेज ज्यादा खाते हैं ना, हमारी तवज्जो क्या रहती कि हम नॉन वेज खाए, वेजिटेरियंस भी है, लेकिन अल्लाह ताला जब हमको दिया एक अच्छी चीज खाने के लिए, तो क्यों हम उसको पीछे हटना चाहिए। तो यहाँ पर बता रही कि जब तुम खा रही तो उसका शुक्र भी अदा करो, क्योंकि तुम्हारे को कितने फायदे भी हो रहे। तो बकरी हो, ऊंट हो, गाय हो, और उन पर और कश्तियों पर तुम सवार कराए जाते हो। तो अब अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला बता रहे हैं तुम कैसा बोटिंग करते, एक जगह से दूसरी जगह जाते। यकीनन हमने नूह को उसकी कौम की तरफ रसूल बनाकर भेजा। उसने कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवाय तुम्हारा कोई माबूद नहीं, क्या तुम उससे नहीं डरते। तो जितने प्रॉफिट्स रसूल आए ना, क्या बोले, फ़क़ाला या कौमी इअबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाह गैरु, बोल रहे अल्लाह को एक मानो, अल्लाह की इबादत करो, उसके अलावा कोई नहीं है तुम्हारा। अफला तत्तकुन, क्या अभी भी तुम लोग के अंदर तकवा नहीं है, अल्लाह का डर नहीं है। उसी की कौम के काफिर सरदारों ने साफ कह दिया कि ये तो तुम जैसे ही इंसान है, ये तुम पर फजीलत और बड़ाई हासिल करना चाहता है। अगर
اللہ ہی کو منظور ہوتا تو کسی فرشتے کو اتارتا، ہم نے تو اسے اپنے اگلے باپ داداؤں کے زمانے میں سنا ہی نہیں۔ اب ان لوگ بول رہے ہیں تم اگر فرشتے رہتے تو ہم مانتے، اب ہم تمہاری بات نہیں ماننا چاہ رہے۔ یقیناً اس شخص کو جنون ہے، بس تم اسے ایک وقت مقرر تک ڈھیل دے دو۔ اب جب بھی جو بھی پروفٹس آتے ہیں نا، ان لوگ کیا بولتے ہیں، نہیں یہ ایک کاہن ہے، ان کے اوپر جنون ہے۔ نوح علیہ السلام نے دعا کی، اے میرے رب ان کے جھٹلانے پر تم میری مدد کر۔ اب 950 سال اتنا کوشش کرے میسج کو کنوے کرے، اس کے بعد بول رہے ہیں ربی انصرنی بما کذبون، بول رہے ہیں کہ ان لوگ مجھے جھٹلا رہے ہیں، آپ ہی انصرنی مطلب نصرہ سے مجھے مدد کرو۔ تو ہم نے ان کی طرف وحی بھیجی کہ تو ہماری آنکھوں کے سامنے ہماری وحی کے مطابق ایک کشتی بنا۔ تو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ان کو بتائیں گے کیسا کشتی بنانا، اور آپ بنائیے کون، نوح علیہ السلام۔ جب ہماری حکم آ جائے اور تنور ابل جائے، بول رہے ہیں کہ جب ٹائم آ جائے گا کشتی پوری کمپلیٹ ہو جائیں گی، تنور کیا ہوں گا، ابلیں گا، مطلب جب اللہ تعالیٰ عذاب بھیجیں گے تو ہر قسم کے ایک ایک جوڑے اس میں رکھ لے اور اپنے اہل کو بھی، مگر ان میں سے جن کی بابت ہمارے بات پہلے گزر چکے ہیں، خبردار جن لوگوں نے ظلم کیا ہے ان کے بارے میں مجھ سے کچھ کلام نہ کرنا، وہ تو سب ڈوبے جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں سب 2 پیئرس لے لو اینیملز برڈز کے اور اپنی فیملی کو لے لو، لیکن جو ظالم ہیں، جو اللہ تعالیٰ کو نہیں مان رہے، ان کے بارے میں نہیں پوچھنا میرے سے، کیونکہ ان لوگ ظالم ہیں۔ ہوا کیا تھا کہ ان کے جو بیٹے ہیں وہ کہتے کہ میں پہاڑ پہ جاؤں گا اور اسکیپ ہو جاؤں گا، ریسکیو ہو جاؤں گا، تو پھر اس کے بعد انہوں مر جاتے ان کے بیٹے، تو اللہ تعالیٰ سے انہوں دعا کرتے اللہ تعالیٰ دیکھو میرا بیٹا، تو بولتے کہ نہیں وہ تمہارا بیٹا نہیں ہے، وہ غیر صالح ہے، صالح عمل نہیں کرتا وہ۔ جب تو اور تیری ساتھی کشتی پر بھی اطمینان بیٹھ جائے تو کہنے کے سبب تعریف اللہ کے لیے ہی ہے جس نے ہمیں ظالم لوگوں سے نجات عطا فرمائی۔ تو پھر یہاں پر جب کشتی پہ سوار ہو جاتے ہیں، آیت نمبر 24 میں بول رہے ہیں اللہ سے دعا کرو، الحمدللہ الذی نجانا من القوم الظالمین، اللہ تعالیٰ نجات دیا ظالم قوموں پہ۔ تو اب یہاں پر پھر اس کے بعد آگے دعا بھی کر رہے ہیں، وَقُلْ رَبِّ أَنزِلْنِی مُنزَلًا مُبَارَكًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْمُنزِلِينَ، اور کہا کہ اے میرے رب مجھے بابرکت جگہ اتار اور تو ہی بہترین اتارنے والا ہے۔ تو ہم یہ دعا بھی کرنا چاہیے، دعا آپ خوشی پہ، تری پہ، ہر جگہ آپ یہ دعا کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم چاہتے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعا سن لے۔ تو یہاں پر بتا رہے ہیں کہ تو دعا کر، اور دعا میں کیا مانگ رہے ہیں کہ ٹھہریے یہاں پر ربی انزلنی منزلا مبارکن وانت خیر المنزلین، تو اللہ سے دعا کر رہے ہیں اچھا ہمارا مطلب جہاں پر ہر اترنے والے ہیں بلیسڈ لینڈ ہو، اور یہ جو ہم جا رہے ہیں وہ بھی بلیسڈ ہو، مطلب ہم کہیں پر بھی جا رہے ہیں تو آپ یہ دعا پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ سواری پہ یقیناً اس میں بڑی بڑی نشانیاں ہیں اور ہم بے شک آزمائش کرنے والے ہیں۔ ان کے بعد ہم نے اور بھی امت پیدا کی، پھر ان میں سے ہی رسول بھی بھیجے کہ تم سب اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوائے تمہارا کوئی معبود نہیں، تم کیوں نہیں ڈرتے؟ اور سرداروں نے قوم نے جواب دیا جو کفر کرتے تھے اور آخرت کی ملاقات کو جھٹلاتے تھے، اور ہم نے انہیں دنیاوی زندگی میں خوشحال کر رکھا تھا کہ یہ تو تم جیسے ہی ہے انسان، تمہاری ہی خوراک یہ بھی کھاتے ہیں اور تمہارا پینے کا پانی بھی یہ اسی طرح پیتے۔ اب ان لوگوں کو یہی بات ڈائجسٹ نہیں ہو رہی تھی کہ اچھا یہ کیسے ہے پروفٹ جو ہمارے جیسے یہ کھانا بھی کھا رہے ہیں، ہر چیز ہمارے جیسے، مطلب they want something like فرشتے kind of۔ اگر تم نے اپنے جیسے ہی انسان کی تابعداری کر لی تو بے شک ہم سخت خسارے والے ہو۔ کیا یہ تمہیں اس بات کا وعدہ کرتے ہیں کہ جب تم مر کر صرف خاک اور ہڈی رہ جاؤ گے تو تم پھر زندہ کیے جاؤ گے؟
نہیں نہیں، دور اور بہت دور ہے وہ جس کا تم وعدہ دیے جاتے ہو۔ ان لوگوں کو یہ یقین ہی نہیں تھا کہ ہم جب مر جائیں گے مٹی اور ریزہ ہو جائیں گے پھر دوبارہ زندگی تو صرف دنیا کی زندگی ہے، ہم مرتے جیتے رہتے ہیں اور یہ نہیں کہ ہم پھر اٹھائے جائیں گے۔ اب یہ مشرکین مکہ اور دوسرے بھی لوگ بولتے ہیں کہ نہیں، ہم دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے، اللہ تعالیٰ دوبارہ اٹھائیں گے ہم کو، خبروں سے اٹھائیں گے اور ڈے آف ججمنٹ میں ہمارا حساب کتاب ہوگا۔ یہ تو بس ایسے شخص ہے جس نے اللہ پر جھوٹ بہتان باندھ لیا ہے، ہم تو اس پر ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ نبی نے دعا کی پروردگار ان کے جھٹلانے پر تو میری مدد کر۔ قال رب انصرنی بما کذبون۔ اب ان لوگ جب جھٹلا رہے تو پھر کیا کریں گے؟ دعا ہی کریں گے نا۔ تو ہم بھی اگر لوگ ستا رہے ہیں جھٹلا رہے دعا کریے اللہ تعالیٰ سے۔ دعا ایک مومن کا ویپن ہے۔ جواب ملا کہ اے یہ تو بہت ہی جلد اپنے کیے پر پچھتانے لگیں گے۔ تو بول رہے ہیں کہ یہ جو بھی کر رہے ہیں نا ان لوگوں کو ریگریٹ ہوگا۔ بالآخر عدل کے تقاضے کے مطابق چیخ نے پکڑ لیا اور ہم نے انہیں کود کود کر کاٹ کر ڈالا، مطلب کمپلیٹلی ڈسٹروائے ہو گئے۔ بس ظالموں کے لیے دور یہی ہے۔ ان کے بعد ہم نے اور بھی بہت سی امتیں پیدا کی۔ دیکھیے نوح کے بعد ڈفرینٹ نیشنز جو ہے جس کو ڈسٹروائے کر دیے، نہ تو کوئی امت اپنے وقت مقرر سے آگے بڑھی اور نہ پیچھے۔ جو اللہ تعالیٰ ایک ٹائم مقرر کر دیے نا اسے نہ آگے نہ پیچھے۔ پھر ہم نے لگاتار رسول بھیجا، جب جب جسے امت کے پاس اس کا رسول آیا اس نے جھٹلایا، بس ہم نے ایک کو دوسرے کے پیچھے لگا دیا اور انہیں افسانہ بنا دیا۔ ان کے لوگوں کو دوری ہے جو ایمان قبول نہیں کرتے، مطلب ان لوگ کیا ہے بہت دور نکل گئے، اب ان کے ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ پھر ہم نے موسیٰ کو اور اس کے بھائی ہارون کو اپنی آیتوں اور کھلی دلیلوں کے ساتھ بھیجا۔ فرعون اس کے لشکروں کی طرف پس انہوں نے تکبر کیا اور تھے ہی وہ سرکش۔ اب موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کے بارے میں بتا رہے ہیں اور سرکش تھا فرعون، کیسا تکبر کرا۔ کہنے لگے کہ کیا ہم اپنے جیسے دو شخص پر ایمان لائے، حالانکہ خود ان کی قوم بھی ہماری ماتحت ہے۔ تو اب ان لوگ بول رہے ہیں یہ ہارون اور موسیٰ ہمارے جیسے تو انسان ہے، اب اس پہ ایمان لائیں گے کیا؟ اور ہمارے ماتحت مطلب ہمارے سپرویژن میں تو ان لوگ کام کر رہے ہیں۔ بس انہوں نے ان دونوں کو جھٹلایا، آخر وہ بھی ہلاک شدہ لوگوں میں مل گئے۔ تو اب جتنے بھی پروفٹس آئے نا اس کے بعد اللہ تعالیٰ عذاب بھیجے۔ اب کیا کرے؟ ہم نے تو موسیٰ کو کتاب دی، تورات، کہ لوگ رہے راست پر آ جائے۔ مطلب کیوں دیے کتاب موسیٰ کو؟ الکتاب لعلہم یہتدون، تاکہ ہدایت پا جائے۔ ہم نے ابن مریم اور اس کے والدہ کو ایک نشانی بنائی اور ان دونوں کو بلند صاف قرار والی اور جاری پانی والی جگہ میں بنا دی۔ تو بتا رہے ہیں کہ جو مریم علیہ السلام ہے ان کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام، اور کیسے ایک ہم سائن بنا کے بھیجے نیشن کے لیے، کیونکہ ان کو کیا تھا بغیر کوئی انسان چھوئے ان کو اولاد ہوئی۔ اے پیغمبروں حلال چیزیں کھاؤ اور نیک عمل کرو، تم جو کچھ کر رہے ہو اس سے میں بخوبی واقف ہوں۔ دیکھیے جو ایک حلال کا لقمہ جاتا نا ہمارا بیہیویئر بھی ویسے ہی رہتا، اگر حرام کی چیز کھائیں گے تو ویسی سورس آف انکم بھی حلال ہونا اور کھانے کی چیزیں بھی حلال ہونا چاہیے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ایک اسٹرانگ بلیور اچھا بہتر ہے اور اللہ کو بہت پسندیدہ ہے رادر دین ویک بلیور جو ایک کمزور ہے، کیونکہ اب کمزور کیا رہتا باڈی سے بھی کمزور سست ہو جاتا، انہیں ویسا صالح عمل نہیں کر سکتا۔ تو ہم جب اچھا کھائیں گے تو ہم اسٹرانگ بنیں گے۔ اب ہر چیز کی ہم پابندی لگا لیں گے اگر انٹل انلیس آپ کو ہیلتھ ایشوز ہے، لیکن اچھے سے کھانا چاہیے، اپنی صحت بنانا چاہیے تاکہ ہم اچھی عبادت کریں۔ یقیناً تمہارا یہ دین ایک ہی دین ہے، وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونِي۔ یہ ایک دین ہے، تم سب کا رب میں ہوں اللہ تعالیٰ، بس تم مجھ سے ڈرتے رہو۔ فَاتَّقُونِی، نون پہ جو کسرہ دکھ رہا زیر ہے اس کے وجہ سے میرے، مجھ سے ڈرو۔ عربک میں چھوٹے چھوٹے ورڈز غور کریے۔ پھر انہوں نے خود ہی اپنے امر دین کے
आपस में टुकड़े टुकड़े कर लिए। हर गिरोह जो कुछ उसके पास है उसी पर इतरा रहा है। बस आप भी इन्हें उनकी गफलत में ही कुछ मुद्दत पड़े रहने दो। तो अब क्या बोल रहे हैं, इन लोग जो भी कर रहे हैं ना, इन लोग गफलत में पड़े हुए हैं, उनको रहने दो गफलत में। क्या ये जो समझ बैठे हैं कि हम जो भी उनके माल व औलाद बढ़ा रहे हैं, अब लोगों में गलतफहमी क्या रहती मालूम है कि जो भी उनको अल्लाह ताला माल दिए, औलाद दिए, उसके वजह से अल्लाह राजी है। अच्छा, जो एक कैरेक्टरिस्टिक होना चाहिए हमारे अंदर, एक रिलीजन पे चलने वाले और अल्लाह से डरने वाले, क्या होना चाहिए? 4 चीजें होना चाहिए। एक फर्स्ट थिंग क्या है? अपने अमानतों की हिफाजत करना। दूसरी चीज क्या है? हमेशा सच्ची बात करना, सही बात। कभी ये होता है कि आपको कोई बात, सही बात आप नहीं बताना चाहते, हाइड करना, दैट्स ओके। लेकिन झूठ बोलने की बात नहीं है, गलत बात नहीं करना है। मसलहतन कोई बात नहीं बताना चाह रहे, दैट्स ओके है। थर्ड चीज क्या है? गुड मैनर्स, अच्छा अखलाक जन्नत में लेके जाने वाला है। चौथी चीज क्या है? खाना अच्छा, पाकीज़ा खाना खाना। ये 4 चीजें हम रखना है क्योंकि ये इंटरलिंक्ड है ये। अब आगे जो बताया जा रहा है कि जो भी माल और औलाद हम ज़्यादा दे रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है अल्लाह उनसे खुश है। वो उनके लिए भलाई में जल्दी कर रहे हैं। नहीं, नहीं, बल्कि ये समझते ही नहीं। यकीनन जो लोग अपने रब की हैबत से डरते हैं। अब क्या है? इन्नल लज़ीना हुम मिन खश्यति रब्बिहिम मुशफिकून। अल्लाह से हमको डरना चाहिए। और जो अपने रब की आयतों पर ईमान रखते हैं, वल्लज़ीना हुम बिआयति रब्बिहिम युमिनून, हम आयतों पे ईमान रखना चाहिए। और जो अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं करते, वल्लज़ीना हुम बिरब्बिहिम ला युशरिकून, अल्लाह के साथ शरीक नहीं करना है। जो सूरतें मक्की है उसमें बार बार अल्लाह की वहदानियत की बात होगी। और जो लोग देते हैं, जो कुछ देते हैं और उनके दिल कांपते हैं कि वो अपने रब की तरफ लौटने वाले हैं। जो भी अल्लाह की राह में हम खर्च कर रहे हैं, तो और अल्लाह का डर होना चाहिए और अल्लाह की तरफ लौट के हमको जाना है। हमारा रिटर्न कंफर्म है अल्लाह के पास जाने का। यही है जो जल्दी जल्दी भलाई हासिल कर रहे हैं और यही है जो उनकी तरफ दौड़ जाने वाले हैं। मतलब भलाई के लिए दौड़ना चाहिए। उलाइका युसारिऊन फिल खैराति वहुम लहा साबिकून, मतलब नेकियों में भाग भाग के नेकियां करना है। देखिए, नेकी का अल्लाह ताला मौका देता है। अगर हम नहीं करते ना, किसी और को मौका दे देता। तो हरीस होना चाहिए, कोई भी हो, छोटी नेकी हो, बड़ी नेकी हो, चाहे वो किसी से बात करना क्यों ना हो, राइट टाइम पे राइट बात करना। हो सकता है कभी कोई बीमार है, परेशानी में है, तो अल्लाह ताला क्या बोलते हैं, अच्छा मैं परेशान था, बीमार था, मेरे को नहीं पूछे, तो वो किसके बारे में बोलते? स्लेव्स ऑफ अल्लाह। और हम सब स्लेव है अल्लाह के। हम किसी नफ्स को उसकी ताकत से ज्यादा तकलीफ नहीं देते। वला तुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि नुकल्लिफु नफ्सन, तो वुसअत से ज्यादा हम उसको तकलीफ नहीं देते। नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा वलदैना किताबु यंतखी, और उनके पास एक किताब है, यंतखी मतलब वो बात करेंगे, बिलहक वहुम ला युज़लमून, हमारे पास ऐसी किताब है जो हक के साथ बोलती है, उनके ऊपर कुछ भी जुल्म ना किया जाएगा। अब ये कौन सी किताब की बात कर रही है? आमाल नामा, हमारा जो रिकॉर्ड ऑफ डीड्स है ना, ये खुद ही बोलना शुरू हो जाएगा। बल्कि उनके दिल उस तरफ से गफलत में हैं और उनके लिए उसके सिवाय भी बहुत से अमाल है जिन्हें वो करने वाले हैं। यहाँ तक कि जब हमने उनके आसूदा हाल लोगों को अजाब में पकड़ लिया तो वो बिलाने लगे। मतलब क्या हुआ? आयत नंबर 64 में बोल रहे हैं, जब अजाब आ गया, एफ्लिक्शन पनिशमेंट आ गई, तो बिलबिला उठे, रोने लगे। 65, आज मत बिलबिलाओ, यकीनन तुम हमारे मुकाबले पर मदद ना किए जाओगे। मेरी आयतें तो तुम्हारे सामने पढ़ी जाती थी, फिर भी तुम अपनी एड़ियों के बल उल्टे भागते हैं। मतलब एड़ियों के बल मतलब कोई चीज आपको बता दिए, सही रिलीजन आ गया, फिर भी क्या कर रहे हैं? वो रिलीजन से मुंह फेर फेर ले रहे हैं, अकड़ते ऐंठते
अफसानी गोई करते उसे छोड़ देते हैं। तो अब इन लोग क्या बोले, ये तो ऐसी ही बातें हैं। क्या उन्होंने इस बात में गौर व फिक्र नहीं किया, बल्कि उनके पास वो आयतें जो उनके अगले बाप दादाओं के पास नहीं आए थे। आयत नंबर 69 सूरतुल मोमिनून। या उन्होंने अपने पैगंबर को पहचाना नहीं कि उसके मुनकिर हो रहे हैं, या ये कहते हैं कि उसे जुनून है, बल्कि वो तो उनके पास हक लाया है। हाँ, उनमें अक्सर से चिढ़ने वाले हैं। तो जो प्रॉफिट्स लेके आए ना हक, अक्सर लोग उनसे क्या कर रहे हैं, चिढ़ जा रहे हैं, उनसे भाग जा रहे हैं। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हक लेके आए थे, और उन्होंने क्या थे, सादिक और अमीन थे, उन्होंने ट्रूथफुल थे, ट्रस्टवर्दी थे, लेकिन फिर भी उनको नहीं मान रहे थे, डिफरेंट प्रॉफिट्स को भी नहीं मान रहे थे। अगर हक ही उनके ख्वाहिशों का पैरवी हो जाए, तो जमीन व आसमान और उनके दरमियान की हर चीज दरहम बरहम हो जाए। हक तो ये है कि हमने इन्हें उनकी नसीहत पहुंचा दी, मतलब पूरी जो नसीहत थी पहुंचा दी, लेकिन वो अपनी नसीहत से मुंह मोड़ने वाले हैं। क्या आप उनसे कोई उजरत चाहते हैं? तो ये जितने प्रॉफिट्स है, रसूल है, तो कुछ उजरत नहीं चाहिए उनको, कोई वेज या कोई फीस नहीं चाहिए थी उनको। याद रखिए कि आपके रब की उजरत बहुत ही बेहतर है, और वो सबसे बेहतर रोजी है। तो अल्लाह ताला हमको उजरत देने वाला है, और वो बेहतरीन उजरत है, मतलब जो भी वेज है, जो भी हमको, अल्लाह ताला रज़्ज़ाक़ है, अल्लाह ताला हमको देने वाला है। इंसान की तो कोई औकात नहीं है कि कुछ दे। तो प्रॉफिट्स जो भी आए, अंबिया इकराम अपना मैसेज कन्वे कर दिए। यकीनन आप तो उन्हें राह रास्त की तरफ बुला रहे हैं। बेशक जो लोग आखिरत पर यकीन नहीं रखते, वो सीधी रास्ते से मुंह मोड़ जाने वाले। और अगर हम उन पर रहम फरमाए और उनकी तकलीफें दूर कर दे, तो ये तो अपनी अपनी सरकशी में जमकर और बहकने लगे। मतलब जैसा ही अल्लाह ताला उनको फरगिव कर रहे हैं और सरकशी कर रहे हैं, और हमने उन्हें अजाब में भी पकड़ा। ताहम ये लोग ना तो अपने परवरदिगार के सामने झुके, और ना ही आजिजी इख्तियार करे। इतना अजाब भेजे, सब करे, फिर भी इन लोग नहीं झुक रहे थे। यहाँ तक कि जब हमने उन पर सख्त अजाब किया, दरवाजे खोल दिए, तो उसी वक्त फौरन मायूस हो गए। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं, हत्ता फतहना अलैहिम बाबन अजाबिन, कई के दरवाजे खोल दिए, बोल रहे हैं अजाब के दरवाजे खोल दिए। तो क्या हो गया, इन लोग बहुत डिस्पेयर हो गए, मायूस हो गए लोग। कभी आप देखिए किसी के ऊपर कोई परेशानी आती, तकलीफ आती, तो लोग मायूस हो जाते, ऐसे कुफर के कलिमात कहते। वो अल्लाह है जिसने तुम्हारे लिए कान और आंख और दिल पैदा किए, मगर तुम बहुत ही कम शुक्र अदा करते हो। क्या है, वहुवल्लज़ी अंशअ लकुम समअ वल अब्सार वल अफ़इदा क़लीलन मा तशकुरून। कितना कम शुक्र अदा करते। ये आंख है, कान है, दिल अल्लाह के रास्ते में यूज करना है, और वही है जिसने तुम्हें पैदा करके जमीन में फैला दिया, उसी की तरफ तुम सब जमा किए जाओगे। और ये वही है जो जिलाता और मारता है। अल्लाह ताला ही हमको जिंदा भी करे, पैदा करे, और अल्लाह ही मौत देने वाले हैं। और रात दिन के जो चेंज होने वाला है, मुख्तार भी है, वही है। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं, कैसा दिन चेंज हो रहा, रात चेंज हो रही, अफला ताखिलून, अब फिर भी तुम लोग अकल से काम नहीं ले रही। बल्कि उन लोगों ने भी वैसे ही बात की है जो अगले कहते चले हैं। अब जो प्रीवियस नेशंस जो बात कर रहे थे ना, उसी तरह लोग वही बात दोहरा रहे कि क्या जब हम मर कर मिट्टी और हड्डी हो जाएंगे, क्या फिर हम जरूर उठाए जाएंगे? फिर से इन लोग वही बोल रहे हैं, इन्ना लमबऊसून, क्या फिर से हम उठाने वाले हैं हमारे को? वकुन्ना तुराबन व इजामन, तुराब मतलब मट्टी हो जाना, इजामन मतलब हड्डियां टुकड़े टुकड़े, रेजा रेजा हो जाना। इन्ना लमबऊसून, क्या हम फिर से उठाए जाएंगे? हमसे और हमारे बाप दादाओं से पहले ही से ये वादा होता है, होता चला आया है। कुछ नहीं, ये तो सिर्फ अगले लोगों के अफसाने हैं, लोग यकीन ही नहीं कर रहे। पूछिए तो सही कि जमीन और उसकी कुल चीजों के किसकी है, बतलाओ अगर जानते हो।
فوراً جواب دیں گے اللہ کی. سیقولون للہ قل افلا تذکرون. تو جیسے ہی پوچھتے نا یہ سارا چیزیں کس کو بلانگ کر رہے ہیں تو بولتے کہ اللہ للہ ہی. افلا تذکرون تو بول رہے ہیں ابھی بھی تم لوگ نصیحت حاصل نہیں کریں گے. قل من رب. اب بول رہے ہیں کہ دریافت کیجئے کہ ساتوں آسمان کا اور بہت باعظمت عرش کا رب کون ہے. کون ہے اللہ. اللہ ہی تو ہے. سیقول للہ وہ جواب دیں گے کہ اللہ. کہہ دیجئے کہ پھر تم کیوں نہیں ڈرتے. قل افلا تتقون کیوں نہیں ڈر رہے اللہ سے. پوچھئے کہ تمام چیزوں کا اختیار کس کے ہاتھ میں ہے. آؤ پناہ دیتے ہیں اور جس کے مقابلے میں کوئی پناہ نہیں. اگر تم جانتے ہو تو بتلا دو. تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں تم کہیں بھی اسکیپ نہیں ہو سکتے. یہی جواب دیں گے کہ اللہ. سیقولون للہ کہہ دیجئے کہ پھر تم کدھر سے جادو کر دیے جاتے ہو. قل فأنا تسحرون سحر سے ہے. پھر کیا ہو گیا تم کو کوئی جادو ہو گیا کیوں نہیں مان رہے تم لوگ. حق یہ ہے کہ ہم نے انہیں حق پہنچا دیا ہے اور یہ بے شک جھوٹے ہے. کیا ہے وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. نہ تو اللہ نے کسی کو بیٹا بنایا. اللہ کو یہ بات پسند نہیں ہے. اور نہ اس کے ساتھ اور کوئی معبود نہیں ورنہ ہر معبود اپنی مخلوق کو لیے پھرتا اور ہر ایک دوسرے پر چڑھ دوڑتا. جو اوصاف یہ بتلاتے ہیں ان سے اللہ پاک اور بے نیاز ہے. وہ غائب حاضر جاننے والا ہے اور جو شرک یہ کرتے ہیں اس سے بالاتر ہے. آپ دعا کر کے اے میرے پروردگار اگر تو مجھے وہ دکھایا جس کا وعدہ انہیں دیا جا رہا ہے تو اے رب تو مجھے ان ظالموں کے گروہ میں نہ کرنا. تو اب کیا دعا کرنا. ربی اما تعرینی ما یوعدون ربی افلا تجعلنی فی القوم الظالمین. بول رہے ہیں کہ میرے کو ظالموں کے قوم میں مت شامل کرو. ہم جو کچھ وعدہ انہیں دے رہے ہیں سب آپ کو دکھا دینے پر یقیناً قادر ہے. برائی کو اس طریقے سے دور کرے جو سراسر بھلائی والا ہو. جو کچھ یہ بیان کرتے ہیں ہم بخوبی واقف ہے. اب سمجھو کہ کوئی برائی ہو گئی غلطی ہو گئی کسی کو ہرٹ کر دیے عبادتوں میں کمی ہو گئی تو کیا بول رہے ہیں اس کو اچھائی سے کر لو. ادفع باللتی ہی احسن سیئہ. تو کیا کرو اچھا کر لو. عبادتیں مس کر دے اب مت کرو. روزے مس کر دیے اب مت کرو. اللہ اپرچونٹی دے رہا لوگوں کے ساتھ اچھا کرو. اور دعا کر کے اے میرے پروردگار میں شیطانوں کے وسوسوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں. قل ربی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون. تو کیا ہے یہاں پر بہترین دعا ہے. بول رہے ہیں ربی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک ربی یحضرون. تو پناہ چاہ رہی جو شیطان ہے نا کیا کرتا وسوسے ڈالتا. شیطان کے وسوسوں سے اللہ تعالیٰ مجھے بچا اور میں پناہ چاہتا ہوں. تو اللہ سے ہمیشہ یہ دعا کرنا چاہیے. شیطان کبھی بھی کسی پہ بھی غالب آ سکتا. اور شیطان کیا ہے حمزات. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حمزات تھا صرف وہ ایک مسلمان تھا. ہمارے سب کے ساتھ ایک حمزاد ہے ایک قرین ہے وہ جو کیا کرتا وسپر کرتا نیگیٹو چیزوں کو. تو یہ دعا ہم پڑھنا چاہیے انشاءاللہ. اب یہاں پر آگے بتایا جاتا ہے یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کو موت آنے لگتی تو کہتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار مجھے واپس لوٹا دے کہ اپنی چھوڑی ہوئی دنیا میں جا کر نیک عمل کروں. ہرگز ایسا نہیں ہوگا. یہ تو صرف ایک قول ہے. تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں نہیں ایسا نہیں ہوگا. اب میں نہیں بھیجوں گا واپس. جس کا یہ خیال ہے ان کے پشت تو ایک حجاب ہے ان کے دوبارہ جی اٹھنے کا دن تک. تو بول رہے ہیں نہیں اب تم کو یہیں لیٹنا ہے خبر میں. اب کوئی واپسی کا کوئی نہیں ہے. بس یہ ایک ہی ہم کو چانس ملا. بس جب کہ سور پھونک دیا جائے گا اس دن نہ تو آپس کے رشتے دار ہی رہیں گے اور نہ آپس کی پوچھ پوچھ. جب سور پھونک دیا جائے گا نا سب بیگانے ہو جائیں گے کوئی بھی کام نہیں آئے گا. اسرافیل علیہ السلام سور منہ میں لے کے تیار ہے کب پھونکنے کے لیے. جن کے ترازو کا پلہ بھاری ہو گیا
وہ تو نجات والے ہو گئے، اور جن کے ترازو کا پلہ ہلکا ہو گیا یہی وہ جنہوں نے اپنے نقصان آپ کر لیے، جو ہمیشہ کے لیے جہنم واصل ہوئے۔ ان کے چہروں کو آگ جھلستی رہے گی اور وہ وہاں بد شکل بنے ہوئے ہوں گے۔ اب یہاں کیا ہے، تلفا وجوہہم النار وہم فیہا کالحون۔ کبھی دیکھے بکرے کی سری کو بھون دیے تو کیسا اس کے دانت باہر نکل جاتے، تو بول رہے ہیں ان کو ایسا عذاب دیں گے، ان کا منہ جلا دیں گے کہ پورا ایسا دانت باہر نکل جائیں گے۔ اللہم اجرنی من النار، اللہ ہم کو دوزخ کی آگ سے بچائے، آمین۔ تو ہم دعا کرنا چاہیے، کیا میری آیتیں تمہارے سامنے تلاوت نہیں کی جاتی تھی، پھر بھی تم انہیں جھٹلاتے تھے؟ کہیں گے کہ اے پروردگار ہمارے بدبختی ہم پر غالب آ گئی، واقعی ہم تھے ہی گمراہ۔ ربنا غلبت علینا شقوتنا وکننا قوم الضالین۔ اے ہمارے پروردگار ہمیں یہاں سے نجات دے، اگر اب بھی ہم ایسے ہی کریں تو بے شک ہم ظالم ہیں۔ بول رہے ہیں کہ یہاں سے ہم کو نا ریسکیو کر دو، یہاں سے بچا لو، ہم اگر پھر بھی نہیں کرے تو ہم ظالم ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا پھٹکار ہوئی، یہی پڑے رہو، مجھ سے کلام نہ کرو۔ تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ نہیں، اب تم یہیں پر رہو، فیہا ولا تکلمون، تم میرے سے بات بھی مت کرو۔ جب ہم بہت اینگری اپسیٹ رہتے کسی کے ساتھ کیا کرتے، ہم فون بھی نہیں اٹھاتے، بات بھی نہیں کرتے۔ میرے بندوں کی ایک جماعت تھی جو برابر یہی کہتی رہی کہ اے ہمارے پروردگار ہم ایمان لا چکے ہیں، تو ہمیں بخش اور ہم پر رحم فرما، تو سب مہربانوں سے زیادہ مہربان ہے۔ اب یہاں پر پھر بتا رہے ہیں کہ اللہ سے دعا کر رہے ہیں، اللہ ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین۔ تو اللہ سے دعا کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ تو ہم پہ رحم فرما۔ تو یہاں پر اللہ سے ہم دعا کرنا چاہیے، اللہ ہم پہ رحم کر، ہم پہ رحم فرما۔ تو کیا بتا رہے ہیں پہلے، ربنا آمنا ہم ایمان لائے، فاغفر لنا مطلب غفرہ سے معاف کر دے، ورحمنا مطلب ہم پہ رحم فرما، وانت خیر الراحمین تو بہت رحم کرنے والا، بہترین دعا ہے، یہ میمورائز کر لیجئے۔ لیکن تم انہیں مذاق میں ہی اڑاتے رہے، یہاں تک کہ اس مشغلے نے تم کو میری یاد بھی بھلا دی اور تم ان سے مذاق ہی کرتے رہے۔ میں نے آج انہیں ان کے اس صبر کا بدلہ دے دیا ہے کہ وہ خاطر خواہ اپنی مراد کو پہنچ چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ دریافت فرمائے گا کہ تم زمین میں با اعتبار برسوں کی گنتی کے کس قدر رہے۔ وہ کہیں گے کہ ایک دن یا ایک دن سے بھی کم، گنتی گننے والوں سے بھی پوچھ لیجئے۔ تو جب ان کو پوچھیں گے نا کہ تم دنیا میں کتنے دن تھے، تو لوگ بولیں گے شاید ہم ایک دن تھے یا ایسے کم۔ اب دیکھو کوئی نہ کوئی انسان 40 سال، 50، 60، 70، 80، 90، 100 ہے نا، سب کی عمر الگ الگ، وہ کہیں گے لیکن ایک دن ہی بولیں گے، وہ کہیں گے کہ ایک دن یا اس سے بھی کم۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا فی الواقع تم وہاں بہت ہی کم رہے ہو، اے کاش کہ تم اسے پہلے ہی سے جان لیتے۔ کیا تم یہ گمان کیے ہوئے ہو کہ ہم نے تمہیں یوں ہی بیکار پیدا کیا ہے اور یہ کہ تم ہماری طرف لوٹا ہی نہیں جاؤ گے؟ اللہ تعالیٰ سچا بادشاہ ہے، وہ بڑی بلندی والا ہے، اس کے سوائے کوئی معبود نہیں، وہی بزرگی اور عرش کا مالک ہے۔ فتعال اللہ ملک الحق لا الہ الا ہو رب العرش الکریم۔ جو شخص اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو پکارتا جس کی کوئی دلیل اس کے پاس نہیں، بس اس کا حساب تو اس کے رب کے اوپر ہے۔ بے شک کافر لوگ نجات سے محروم ہے، انہ لا یفلح الکافرون۔ اور کہے کہ اے میرے رب تو بخش اور رحم کر اور تو سب مہربانوں سے بہتر مہربانی کرنے والا ہے۔ قل رب اغفر لی وارحم وانت خیر الراحمین، یہ بہترین دعا ہے، اللہ سے دعا کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ تو بہترین رحم کرنے والا ہے، بخشنے والا ہے، ہم کو معاف فرما، ہم پہ رحم فرما۔ سورۃ النور، سورۃ النور، نور کر کے بھی اس میں آئے گا، جو سورت رہتی اس کا نام اس میں مینشن کیا جاتا ہے۔ تو سورۃ النور اس میں احکامات بتائے گئے، واقع افک بتایا گیا جس میں عائشہ رضی اللہ عنہا کا ہار کھو جاتا تو وہ ڈھونڈنے میں رہتے،
تو پیچھے رہ جاتے، پیچھے رہ گئے تو وہ بعد میں جاتے تو ان کے اوپر ایک بہتان لگا دیتے اڈلٹری کی۔ تو واقعہ اس کا ہے اس میں سورۃ النور، اس میں بتایا جاتا کہ یہ جو نور، نور العلا نور کر کے اس میں آیت آئیں گی، اس میں سے یہ ورڈ آیا نور۔ اس میں 64 آیتیں ہیں اور یہ مدنی صورت ہے، مطلب مائگریشن کے بعد یہ نازل ہوئی۔ اور اس میں بتایا جاتا ہے کہ سورج جب بھیجا گیا بنی مصطلق، جو بیٹل آف ٹرنچ بولتے ہیں نا، بیٹل آف خندق کے بعد یہ نازل ہوئی، اور اس میں جو ایک سلینڈر کرے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف پہ، عائشہ رضی اللہ عنہ پہ، اور پنشمنٹ بتایا گیا کہ جو زیناکاری بدکاری کرتے یا فورنیکیشن کرتے، اڈلٹری کرتے، ان کو 100 کوڑے مارو، اور جو غلط گواہی دیتے ان کو 80 کوڑے مارو، فالس وٹنسز نہیں پیش کر سکتے۔ اور لیان کے بارے میں بتایا، اگر کوئی فالس باتیں کر رہے ہیں، غلط باتیں کر رہے ہیں، تو ہسبینڈ کیا کریں گے، 3 بار قسم کھائیں گے اگر ان کی وائف کوئی غلط کام کر رہی، اگر چوتھی ان پہ لعنت، اللہ کی لعنت۔ لیکن اگر ان کی وائف سچی ہے اور انہوں جھوٹے ہے، جو ہسبینڈ جھوٹے باتاں لگا رہے ہیں، تو ان کے اوپر لعنت جائیں گی، جو جھوٹ بول رہے ہیں ان پہ لعنت ہوں گی۔ اور پھر اس میں بتایا گیا کہ گھر میں انٹر کیسا ہونا، اور مکس گیدرنگ نہیں کرنا ہے میلز اور فیمیل، اور اللہ کا حکم جو بتایا گیا کہ شادیاں کرو، شادیوں کو آسان کرو بتائے، اور اللہ تعالیٰ ہی دینے والے ہیں۔ اور نور کے بارے میں بتایا گیا، زمین اور آسمان کس طرح بنائے گئے، اور ایک ریگولیشن بتائے گئے، ایک جو میرڈ کپل ہے، چاہے وہ بڈھے ہو جوان ہو، ان کے روم میں جب انٹر ہوتے تب بھی پرمیشن لینا چاہیے کہ ہم اندر آ سکتے یا نہیں، جیسا بچوں کو بھی یہ احکامات سکھانا چاہیے۔ دیکھیے جو باہر سے اندر آ رہے ان کو بھی کیسا انٹر ہونے کے احکامات، اور جو گھر میں رہ رہے ہیں، جو گھر میں رہ رہے ہیں، چاہے وہ اس میں کام والے ہو، گھر والے ہو، تو ایک میرڈ کپل کے لیے اور پیرنٹس کے لیے بھی، بچے چھوٹے ہو یا بڑے ہو، ان کو نوک کر کے جانا چاہیے۔ یہ ساری باتیں اس میں بیان کیے گئے ہیں۔ سورۃ النور، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ انزلناها وفرضنا وانزلنا فیها آیات بینات لعلکم تذکرون۔ یہ ہے وہ سورت جو ہم نے نازل فرمائی ہے اور مقرر کر دی ہے، اور جس میں ہم نے کھلی آیتیں، احکام اتارے ہیں تاکہ تم یاد رکھو۔ زناکار عورت و مرد کوئی بھی ہو، زانی مرد ہو یا عورت ہے، لیکن یہاں پر زناکار کے بارے میں بات کر رہی کہ اگر تم زنا کرے، زانیہ تو مطلب تائے مربوطہ آ رہا، مطلب فرسٹ ٹاکنگ اباؤٹ وومن، زناکار عورت اور مرد میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے لگاؤ، ان پر اللہ کی شرائط کی حد جاری کرتے ہوئے تمہیں ہرگز ترس نہ کھانا چاہیے۔ جو غلط کام کرے، اڈلٹری کرے، زناکاری کرے، تو ان کو کیا کرنا ہے، سب کے سامنے وٹنس کرنا ہے۔ اور یہ کون رہیں گے سب سامنے، مطلب جو ایمان لائے ہو، ایمان لانے والے ان کے سامنے آ کے وٹنس کریں گے، اور ان کو کوڑے لگائیں گے، اور اس میں رحم نہیں کھانا ہے۔ اور جو کوڑا لگانا ہے نا، وہ بھی ایک جلدہ سے بنے ہوا ہے، مطلب وہ اینیمل سکن کا بنے ہوا ہے، اور مار بھی کیا کریں گے، سکن پہ ماریں گے، ہڈیوں پہ نہیں ماریں گے۔ اور ہرگز ترس نہ کھانا چاہیے اگر تمہیں اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان ہو۔ ان کی سزا کا وقت مسلمانوں کی ایک جماعت موجود ہونی چاہیے۔ تو یہاں پر کلیئرلی بتا رہے ہیں طائفتہ، مطلب ایک گروپ، ایک گروہ، گروپ آف پیپل جمع ہونا چاہیے، اور یہ وٹنس کرنا چاہیے۔ اور یہ کس کی بات ہو رہی، جس پہ اسٹیبلش ہو گئی زناکاری، بدکاری۔ دیکھیے حیا کیا ہے، ایک ایمان کا حصہ ہے، اور حیا آپ کے لیے اچھائی لاتی، حیا ایمان کا حصہ ہے، حیا ایمان میں سے ہے، اور ایمان کیا کہ جنت کو لے کے جاتی۔ جب انسان زناکاری بدکاری کرتا، وہ کیا کرتا، بے حیا ہو جاتا، اور اس کے پاس سے حیا چل جاتی اور ایمان بھی چل جاتا۔ تو جو غلط کام کرتے وہ بلیور نہ رہتے، جب وہ غلط کام کرتے، زناکاری بدکاری کرتے وقت۔ اور جو لوگ ایسے غلط کام کرتے، ایک حدیث میں آتا، 2 لوگ آئے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے گئے ایک ماؤنٹین کے طرف، وہاں پر پورے باڈیز اور گندی سی اسمیل آ رہی تھی، اور پورے باڈیز پھلے ہوئے تھے، اور ٹوائلٹ کی اسمیل آ رہی تھی وہاں پر۔ تو بتایا گیا یہ آدمی اور یہ عورتیں زناکاری بدکاری کرے،
گندے کام کرے، بغیر شادی کرے، زناکاری بدکاری کرے اس کے وجہ سے، تو ایسی پنشمنٹ ہے۔ اور یہ دنیا میں حد قائم کب ہوں گی؟ جب واقعی میں ان پہ وٹنسز رہیں گے، 4 وٹنسز رہیں گے جو آئی وٹنس کرے۔ ایسا نہیں ہے یہ بول رہے ہیں کہ ہاں ان دونوں روم میں گئے تھے، نہیں، وہ آئی وٹنس کرنا، آنکھوں سے دیکھنا کہ ہاں ان لوگ یہ برا کام کرے۔ زانی مرد باجو زانیہ یا مشرکہ عورت کے سے نکاح نہیں کر سکتا، اور زناکار عورت کی باجو زانی یا مشرک مرد، تو یہاں پر بتا رہے ہیں زناکار مرد ہو یا عورت، وہ زناکار لوگوں سے ہی شادی کرو یا مشرکہ سے، تو اب دونوں میں سملیرٹی کیا ہے؟ دونوں اللہ کی حدوں کو پار کر رہے ہیں نا، تو اور ایمان والوں پر یہ حرام کر دیا گیا ہے، تو بول رہے ہیں یہ جو ایمان والے ہیں نا ان پہ حرام ہے۔ اب آگے بتا رہے ہیں جو لوگ پاک دامن لوگوں پر زنا کی تہمت لگائے۔ اب جو لوگ پاک دامن ہے نا، عورت ہو یا مرد ہو، یہاں پر عورت کی بات ہو رہی ہے لیکن پاک دامن مرد پہ بھی نہیں لگا سکتے آپ، پھر 4 گواہ نہ پیش کر سکے تو انہیں 80 کوڑے لگاؤ۔ اب کون ہے؟ کوئی بھی بول دیے کہ یہ عورت زناکاری کری یا یہ آدمی کرا، یہاں پر عورت کی بات ہو رہی، تو اس کو کیا ہے 4 گواہ لانا ہے۔ اگر انہوں 4 گواہ نے لائے، جو یہ غلط بات کر رہے ہیں نا، جھوٹی تہمت لگا رہے ہیں نا، ان کو 80 کوڑے ماریں گے۔ تو یہ بات سے اجتناب کریے، یہاں پر کلیئرلی آیت نمبر 4 سورۃ النور میں بتایا گیا، کسی کے بارے میں بھی 2 انسان بات کر رہے ہیں یا کوئی تیسرا آ کے بول دیا ہاں فلاں ایسا ہوا ویسا ہوا، نہیں کر سکتے۔ اس دن آخرت میں پلسرات پہ نیکیاں لے لیں گے، کیونکہ 4 گواہی چاہیے جو آئی وٹنس آنکھوں سے دیکھے برا کام کرتے ہوئے۔ جو پاک دامن عورتوں پہ ایسا تہمت لگائیں گے ان کو 80 لیشز ماریں گے، ان کو کبھی بھی ان کی گواہی قبول نہ کریں گے، مطلب اب اس کے بعد ان کی گواہی کبھی بھی نہیں لیں گے۔ ہاں جو لوگ اس کے بعد توبہ اور اصلاح کر لے تو اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور مہربانی کرنے والا ہے۔ آپ کسی پہ تہمت لگائے، غلط بات کرے، اس کے بعد توبہ کرنا چاہیے اللہ سے، توبہ، اور وہ بندے سے بھی بولنا سوری، فارگیونیس کرنا کہ میں غلط تہمت لگائی تھی، میرے سے غلطی ہو گئی، تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا اور بخشنے والا ہے۔ جو لوگ اپنی بیویوں پر بدکاری کی تہمت لگاتے ہیں، کوئی ہسبینڈ سمجھو اپنی بیوی کو کہیں جاتے ہوئے دیکھا، اب وہ بدکاری کا تہمت لگا رہا، تو ان کا کوئی گواہ باجوز خدا ان کی ذات کے نہ ہو، تو اللہ کے سوائے اس کے پاس کوئی بھی گواہ نہیں ہے، تو ایسے لوگوں میں سے ہر ایک کا ثبوت یہ ہے کہ 4 مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر کہے کہ وہ سچوں میں سے ہے، 4 ٹائمز بولنا چاہیے کہ میں سچا ہوں، اور 5ویں مرتبہ کہے کہ اس پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو اگر وہ جھوٹوں میں سے ہے۔ مطلب کوئی انسان دیکھا کہ اس کی وائف کہیں جا رہی اور دیکھ لے کہ انہیں ایزیوم کر لیا کہ ہاں اس کی وائف زناکار بدکار ہے، تو بول رہے ہیں کہ 4 ٹائمز بولو کہ میں سچا ہوں، 5th ٹائم بولو اگر میں جھوٹا ہوں تو اللہ کی لعنت۔ اگر وہ آدمی جھوٹی تہمت لگا رہا عورت پہ تو اس کو کیا ہوگا؟ دنیا میں بھی عذاب اور آخرت میں بھی۔ ایک کیا ہوتا ہے، ایک صحابہ اکرام رہتے، انہوں بولتے کہ میں اپنی وائف کو دیکھا ایسا، انہوں جا رہے تھے اور میرے پاس کوئی گواہ نہیں ہے، تو بولتے کہ ایسا اگر تمہاری وائف جھوٹ بول رہی تو اس کے اوپر لعنت ہوگی۔ لعنت کیا ہے؟ اللہ کی رحمت سے دور، تو وہ پریگننٹ ہو جاتی، اس کو ایک کالا سیاہ بچہ ہوتا اور وہ معلوم ہو جاتا کہ انہیں جھوٹے باتاں کر رہی تھی، تو حد قائم ہو جاتی۔ اللہ تعالیٰ کی مار سب سے بڑی ہے، دنیا میں ہم اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ تو یہ جو ایڈلٹری ہے، یہ سارے باتیں ہیں، ہم سمجھنا چاہیے۔ سورہ نور کیا ہے؟ آئی اوپننگ ہے، اس میں احکامات ہے، اور اس عورت سے سزا اس طرح دور ہو سکتی ہے کہ وہ 4 مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر کہے یقیناً اس کا مرد جھوٹ بولنے والوں میں سے ہے۔ اب عورت کیا کریں گی؟ 4 ٹائمز انہیں قسم کھا لیں گی کہ نہیں میں سچی ہوں، انہیں جھوٹا ہے، کون؟ اس کا ہسبینڈ، اور 5ویں دفعہ کہے گی کہ اس پر اللہ تعالیٰ کا غضب ہو اگر اس کا خاوند سچوں میں سے ہو۔ تو اب کیا ہے؟ اگر اس کا 5ویں دفعہ کیا بولیں گی؟ اللہ تعالیٰ کا غضب ہو اگر اس کا خاوند سچوں میں سے ہو۔ آیت نمبر 10 سورۃ النور کر رہے ہیں، اگر اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم تم پر نہ ہوتا تو تم پر مشقت اترتی، اور اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا باحکمت ہے۔ تو اگر جو بھی جھوٹ بول رہے ہیں توبہ کر لو، نہیں تو اللہ تعالیٰ اللہ کی پکڑ بہت بڑی ہے۔ پھر اب کیا ہوا یہاں پر؟ عفق کا واقعہ رہا، آیت نمبر 11۔ اس میں آگے بڑھنے سے پہلے میں کچھ باتیں سمجھاؤں آپ کو۔
جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایکسپیڈیشن پہ جاتے تو کیا کرتے تھے، جو وارس پہ جاتے تھے تو اپنے ساتھ ایک وائف کو لے کے جاتے تھے. تو اب اس ایکسپیڈیشن پہ بنو قریظہ تو اپنی وائف کو لے کے گئے عائشہ رضی اللہ عنہا. تو انہوں کیا کرے، جاتے وقت ایک ہار اپنی جو بہن سے مانگ کے پہن لیے. یہ پردے کے احکامات آ گئے تھے، وہ ابائے میں تھے، اور پہلے کے زمانے میں کیا رہتا، ایک چھوٹی سی ایک باکس کی طرح رہتا تھا، اس میں بٹھا کے لے کے جاتے تھے ایک جگہ سے دوسری جگہ. اور جب وہاں پر گئے، سب لوگ واپس ہو رہے تھے ایکسپیڈیشن سے، واپس ہو رہے تو عائشہ رضی اللہ عنہا کا ہار گم ہو گیا تو انہوں ڈھونڈنے میں تھے. اور عورتوں کا کیا رہتا، الگ سے باکس میں کیا، تاکہ وہ ابایا نکال کے سکون آرام سے بیٹھ سکے، کیونکہ اس میں پورے ونڈوز بھی رہتے. اور ایسا سمجھیے کہ کوئی کار ہے، اس کے اوپر کلوز پورا کرٹنس لگے ہوئے، ویسا اس میں کرٹنس بھی لگے ہوئے رہتے. تو انہوں ڈھونڈنے میں تھے تو وہ پیچھے رہ گئے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابہ کو اپوائنٹ کرے تھے، اگر کوئی بھی چیز رہ گئی یا کوئی انسان بھی پیچھے رہ گیا تو تم جا کے کیا کرنا، ان کو ساتھ لے کے آ جانا، اور جو بھی چیزیں گم گئے، لاسٹ اینڈ فاؤنڈ جیسا رہتا ہے نا ویسا. تو وہ دیکھ رہے تھے تو عائشہ رضی اللہ عنہا وہاں بیٹھے ہوئے تھے، انا للہ و انا الیہ راجعون بولے، کیونکہ وہ احکامات آنے سے پہلے ان کو دیکھ چکے تھے عائشہ کو، تو وہ جانتے تھے کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بلوڈ وائف ہے. تو اب وہ کیا کرے، اونٹ تھا، اونٹ پہ یہ بیٹھ گئے اور کچھ بھی بات نہیں کرے ان لوگ ایک دوسرے سے، وہ اپنا لے کے آئے. جیسے ہی وہ مدینہ میں انٹر ہوئے نا، عبداللہ بن ابی دور سے دیکھ لیا، ہپوکریٹ تھا وہ، چیف ہپوکریٹ تھا. ایکچولی وہ چاہتا تھا کہ وہاں کا مین چیف بننا، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب مائگریٹ ہو کے آئے تو انہیں چیف بن گیا تھا. تو اب انہیں کیا کرا، رومرز پھیلا دیا، اور رومرز پھیلا کے بول دیا کہ بدکاری کر رہے ہیں آپ، بول کے بول دیا یہ دونوں کے بارے میں. تو یہ بات اتنی پھیل گئی، اور عائشہ رضی اللہ عنہا جب آئے نا، انہوں بیمار ہو گئے تھے. اور بیمار ہو گئے تو ایک چیز انہوں محسوس کرے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے زیادہ بات نہیں کر رہے، پھر بھی انہوں کچھ نہیں پوچھے، خاموش ہو گئے. لیکن ایک دن ان کی ایک سلیو عورت جب یہ واش روم کے لیے جاتے تو انہوں قرض کرتے اپنے بیٹے کو، بولتے کہ میرا بیٹا اچھا کام نہیں کرا، انہیں بہت برا کام کرا. اور وہ بیٹا ان کا رشتہ دار بھی رہتا عائشہ رضی اللہ عنہ کا، جس کو ابو بکر صدیق اجرت بھی دیتے، پیسے بھی دیتے. تو بولتے کہ نہیں اس نے اچھا کام نہیں کیا، ایسا تہمت لگایا، یہ وہ بول کے بات کرتے. تو جب ان کو معلوم ہوتا تو انہوں بہت روتے، بہت روتے، اور بولتے میں صبر کرنا چاہ رہی ہوں، صبر جمیل، وہ پروفٹ کے جیسا. مطلب ان کو یاد بھی نہیں یاد آتا یعقوب علیہ السلام کا نام، تو بولتے میں وہ فلاں پروفٹ کے جیسا میں صبر کرنا چاہ رہی ہوں، بول کے صبر کرتے، صبر جمیل. بہت روتے، اور اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بولتے ہیں کہ مجھے مطلب اجازت دیجیے کہ میں اپنے پیرنٹس کے پاس جاؤں. تو بولتے اٹس اوکے آپ جائیے. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم بالکل خاموش ہو جاتے. آپ کو معلوم ہے سب سے زیادہ مطلب خدیجہ رضی اللہ عنہا گزر گئے بعد سے، سب سے زیادہ عائشہ سے محبت کرتے. تو اب ان کو ایک فیل ہوتا رہتا کہ کیا بات ہے. تو یہاں پر وہی چیز مینشن کی جا رہی، جو لوگ یہ بہت بڑا بہتان باندھ لیے ہیں، یہ بھی تم میں سے ہی ایک گروہ تھا. تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں یہ جو بہتان لگائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف پہ، یہ تو تم میں سے ہی تھے، یہ تو ایمان والوں میں سے تھے. تم اسے اپنے لیے برا نہ سمجھا، بلکہ یہ تو تمہارے حق میں بہتر تھا. تو بول رہے ہیں یہ جو بہتان تھا تم اپنے حق میں کیوں بہتر سمجھے، کیوں سلینڈر کیوں پہنچائے آگے. ہاں ان میں سے ہر ایک شخص پر اتنا گناہ ہے جتنا اس نے کمایا ہے. تو ہر انسان کی یہاں پر کیا ہے، ٹیسٹ ہے. تو ہر کوئی کیا کرے، آگے پھیلاتے گئے، اور حصے کا سر انجام دیا ہے، اس کے لیے عذاب بھی بہت ہی بڑا ہے. بول رہے ہیں کہ یہ سلینڈر کرے کسی لڑکی کے بارے میں، عورت کے بارے میں، جو باتیں آگے پہنچائے، تم کو بہت پنشمنٹ ہوگی. اسے سنتے ہی مومن مردوں اور عورتوں نے اپنے حق میں ایک نیک گمان کیوں نہ کیا. تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں لولا اذا سمعتموها ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خیرا. تم یہ کیوں نے بولے مومن مرد اور عورت، وقالوا هذا افک مبین، یہ بات کہہ دیتے کہ یہ کھلم کھلا سری بہتان ہے. آپ کی وائف کیسا کر سکتی ایسا، وہ اس پر 4 گواہ کیوں نہ لائے، اور جب گواہ نہیں لائے تو یہ بہتان باز لوگ یقیناً اللہ کے نزدیک محض جھوٹے ہیں.
तो अल्लाह सुब्हानहू तआला बोल रही हैं, इन लोग 4 गवाह लाना था, इन लोग तो झूठ बात बोल रहे हैं। तो जब ये वाक़या इफ़्क हुआ था, ये झूठे बातें करे थे और अबू बकर सिद्दीक के जो रिश्तेदार थे, जिसको अबू बकर सिद्दीक मंथली उनको हेल्प करते थे। जब उनको मालूम हुआ कि उनके रिश्तेदार ही ऐसी तोहमत लगाए अब्दुल्ला बिन उबई के साथ मिलके और दूसरे मुसलमानों के साथ मिलके, तो अब उन्होंने बोले कि नहीं, अब मैं उजरत नहीं दूंगा उनको। एक नॉर्मल सा इंसान जिस तरह सोचता ना, तो बोले कि नहीं, मैं नहीं दूंगा। तो अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला बोले कि क्यों नहीं देंगे, तुम तो अल्लाह के लिए दे रहे थे, अगर उन्होंने कुछ भी करो लेकिन तुम अपना कंटिन्यू करो, तुम अपना गुड वर्क करते रहो। और इसमें क्या हुआ था, अली रजी अल्लाह अन्हु जो इनके दामाद और कजन भी होना, उन्होंने क्या बोले कि आयशा को छोड़ दो, आपके तो बहुत सारे वाइफ्स है। तो ये बात आयशा को जब मालूम हुई, तो वो दिल में पकड़ लिए ये बात। जब भी कोई हदीस नरेट करते तो आयशा रदी अल्लाह अन्हा, अली रदी अल्लाह अन्हु का नाम नहीं लेते, हमेशा बोलते एक थर्ड पर्सन हदीसों में। अब अगर अल्लाह ताला का फजल व करम तुम पर दुनिया और आखिरत में ना होता, तो यकीनन तुमने जिस बात के 4 चर्चे शुरू कर रखे थे, उस बारे में तुम्हें बहुत ही बड़ा अजाब पहुंचता। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि ये जो तुम करे ना, इसके वजह से मैं अजाब भेजता। और आयशा रजी अल्लाह अन्हा खुश होते बाद में, क्योंकि उनके ऊपर आयत आई और उनकी गवाही की जरूरत नहीं पड़ी। अल्लाह ताला गवाही दिए कि उन्हों चेस्ट है, उन्हों पाकीज़ा औरत है। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके पेरेंट्स सब क्या बोलते हैं मालूम, आयशा रजी अल्लाह अन्हा को, कि अगर तुम सच्चे हैं तो कोई डरने की बात नहीं है, अल्लाह ताला जानता तुम क्या कर रहे हो। जबकि तुम उसे अपनी जबानों से नकल दर नकल करने लगे और अपने मुंह से वो बात निकालने लगे जिसके तुम्हें मुतल्लक खबर ना थी, जो तुम इसलिए हल्की बात समझते रहे, लेकिन अल्लाह ताला के नजदीक वो बहुत बड़ी बात है। तो ये जो आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाइफ के बारे में इतनी छोटी बातें करें, तो बोल रहे हैं ये बहुत बड़ी बात है, तुम क्या समझ रहे हैं, छोटी बात है। तो अल्लाह ताला बताते हैं कि अपने गुनाहों पे रोना चाहिए, चाहे वो छोटा गुनाह हो या बड़ा, ऐसा इनसिग्निफिकेंट नहीं समझना चाहिए। किसी पे बहतान लगाना बहुत बड़ा गुनाह है। तुमने ऐसी बात को सुनते ही क्यों ना कहा कि ये बहतान है, ये गलत बात है। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं, जैसे ही तुम सुने, लौला इज सम्माई तुम कुल तुम मा यकून लना अन तकल्लमा बिहाजा सुबहान का हाजी बहतान नजीम। तो जब ही कहते कि ये बहतान है, गलत बात है, अल्लाह ताला तुम्हें नसीहत करता है कि फिर कभी ऐसा काम ना करना अगर तुम सच्चे मोमिन हो। अल्लाह ताला तुम्हारे सामने अपनी आयतें बयान फरमा रहा है और अल्लाह ताला इल्म वाला, हिकमत वाला है। जो लोग मुसलमान बेहयाई फैलाने की आरजूमंद रहते हैं, उनके लिए दुनिया और आखिरत में दर्दनाक असाब है। अल्लाह सब कुछ जानता और तुम कुछ भी नहीं जानते। तो बोल रही है मुसलमान औरतों के बारे में, आदमियों के बारे में रूमर्स मत फैलाओ, अल्लाह ताला दर्दनाक अजाब देगा। देखिए कभी भी किसी की बेटी के बारे में बहुत ज्यादा लोग ये वो बातें फैलाते हैं, हम सोचना चाहिए अगर हमारी औलाद के बारे में अगर कोई ऐसी बात करे तो कभी भी ऐसे बातें नहीं करना चाहिए। कोई एक हदीस में मफहूम आता, एक सहाबा बोलते फला जानी, तो बोलते कि ऐसा मत कहो, किसी को भी ऐसा लक़ब नहीं लगा सकते, फला ऐसी फला वैसी, ये बहुत इंडिसेंट एक्ट है, इसके ऊपर बहुत बड़ा गुनाह है। अगर तुम पर अल्लाह ताला का फजल और उसकी रहमत ना होती और ये भी कि अल्लाह ताला बड़ी शफकत रखने वाला मेहरबान, तो तुम पर अजाब उतर जाता। ईमान वालों, शैतान के कदमों पर बाकदम ना चलो। जो शख्स शैतानी कदमों की पैरवी कर रहा, तो वो तो बेहयाई और बुरे कामों का ही है, हुक्म करेगा। और अगर अल्लाह ताला का फजल व करम तुम पर ना होता, तो तुम में से कोई अभी कभी भी पाक साफ ना होता। लेकिन अल्लाह ताला जिसे पाक करना चाहे कर देता है, और अल्लाह सब सुनने वाला और सब जानने वाला है। तो अल्लाह ताला बोल रही है शैतान की पैरवी मत करो, वो तुम्हारा दुश्मन है। तुम में से जो बुजुर्गी और कुशादगी वाले हैं, उन्हें अपने कराबतदारों और मिस्कीनों और मुहाजिरों को फी सबीलिल्लाह देने से कसम ना खाना चाहिए। अब यहाँ आयत नंबर 22 में बता रही हैं, जो लोग अपने रिश्तेदारों को, अपने कुर्बतदारों को मदद कर रहे थे, अब कसम नहीं खा सकते कि नहीं मैं मदद नहीं करूंगा। ये किस पे हुई बात?
ابو بکر صدیق پہ ہو رہی، کیونکہ اب انہوں کیا بولے، اب میں نہیں دوں گا جو بھی پیسے دے رہا تھا، کیونکہ یہ انسان جو ان کی فیملی کو ہی بلانگ کرتا اور اتنا بڑا ان کے اوپر تہمت لگایا ان کی بیٹی پہ، ایک نیچرل بیہیویئر تھا. تو اللہ تعالیٰ بولے نہیں، تم ایسی قسم نہیں کھا سکتے، تم اللہ کے لیے مدد کر رہے تھے، تم ان کو معاف کر دو. فاعفو یزکیکم اللہ، اللہ بول رہے ہیں کہ معاف کرو اور اپنے آپ کو تزکیہ کرو. تو اس کے بعد ابو بکر صدیق کیا کرے، معاف کرے، تزکیہ کرے اور اس کو پہلے سے زیادہ اجرت دیتے تھے. تو ہم جو رشتہ داروں کو دینے سے کتراتے نا، رشتہ دار جزاک اللہ خیر نہیں بولتے. اب جیسا یہ بات ہوگی، سلینڈر کر دی ان کی بیٹی کے تعلق سے، تہمت اٹھائے، اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں پھر بھی تم اس کو مدد کرو. تو دیکھیے رشتہ داروں کا بہت حق بنتا، اور اولاد تو آپ کا اپنا جان کا ٹکڑا ہے. تو اولاد ہو، رشتہ دار ہو، آپ کا حق بنتا کہ ان کی مدد کرنا. اور یہاں پر بتا رہے ہیں کہ بلکہ معاف کر دینا اور درگزر کر لینا چاہیے. کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے قصور معاف فرما دے؟ اللہ قصوروں کو معاف فرمانے والا مہربان ہے. تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ تم نہیں چاہتے کہ تمہاری معافی ہو. جب ہم سب چاہتے ہیں نا ہماری معافی ہو، ہم سب کے قصور ہوتا، تو ہم لوگوں کو بھی معاف کرنے والے بننا چاہیے، ریونج نہیں لینا چاہیے. ریونج لینے سے کیا ہوتا معلوم ہے، آپ خود اندر سے جلتے رہتے. جب آپ معاف کر دیتے نا، آپ سکون سے سوتے. فضیل ابن ایاد فرماتے جو انسان ریونج لینا چاہتا تو وہ دن رات سوچتے رہتا، اور جو انسان معاف کر دیتا اللہ کے لیے، انہیں پیسفل سلیپ کرتا، انہیں آرام سے سکون سے سوتا، اس کو کوئی بھی پریشانی کچھ بھی نہیں رہتی اس کو. اب یہاں پر بتا رہے ہیں ان الذین یرمون المحسنات. اب جو لوگ پاک دامن بھولی بھالی با ایمان عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں، وہ دنیا اور آخرت میں ملعون ہیں اور ان کے لیے بڑا بھاری عذاب ہے. اب پاک دامن عورتوں پہ پھر بول رہے ہیں کہ تہمت مت لگاؤ، اگر تم تہمت لگائیں گے تم ملعون، مطلب تم پہ لعنت ہے. جبکہ ان کے مقابلے میں ان کی زبانیں اور ان کی ہاتھ پاؤں ان کے عمل کی گواہی دیں گے. تو بول رہے ہیں کہ تم ایسے چھوٹے باتیں کس پہ بھی لگائیں گے، تمہارے زبان اور ہاتھ سب گواہی دیں گے. اس دن اللہ تعالیٰ انہیں پورا پورا بدلہ حق و انصاف کے ساتھ دے گا، اور وہ جان لے گا کہ اللہ تعالیٰ ہی حق ہے اور وہی ظاہر کرنے والا ہے. آیت نمبر 25 سورۃ النور میں یہ بتایا جا رہا ہے، خبیث عورتیں خبیث مردوں کے لائق ہے اور خبیث مرد خبیث عورتوں کے لائق ہے. پاک عورتیں پاک مردوں کے لائق ہے اور پاک مرد پاک عورتوں کے لائق ہے. ایسے پاک لوگوں کے متعلق جو کچھ بکواس بہتان باز کر رہے ہیں وہ ان سے بالکل بری ہے، ان کے لیے بخشش اور عزت والی روزی. تو بول رہے ہیں جو خبیث لوگ ہیں، خبیث آدمی ہو یا عورت ہو ان کے لیے ہے، اور جو اچھے عورتیں ہیں ان کے لیے اچھے. تو دیکھیے ایک نہ زناکار بدکار اچھوں کے ساتھ نہیں رہ سکتے، چاہے مرد ہو یا عورت. اور یہاں پر بول رہے ہیں جو بہتان باندھ رہے نا اللہ تعالیٰ ان کو بتانے والا ہے. اب یہاں پر ایمان والوں سے مخاطب ہے، آیت نمبر 27 سورۃ النور. یا ایہا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلہا ذالکم خیر لکم لعلکم تذکرون. اے ایمان والو، اپنے گھروں کے سوائے اور گھروں میں نہ جاؤ جب تک کہ اجازت نہ لے لو، اور وہاں رہنے والوں کو سلام نہ کر لو، یہی تمہارے لیے سراسر بہتر ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. تھوڑا سا اس میں ڈیٹیل میں جاؤں گی. ایمان والوں سے مخاطب ہے، لا تدخلو دخلا سے نہ داخلو، بیوتن مطلب بیت کی جمع ہے، گھر کی بات ہوئی. غیر بیوتکم مطلب تمہارا گھر نہیں ہے، یا تمہارے بھائی بہن کا ہے، ماں باپ کا، کسی کا بھی گھر ہے، تم ان کے پاس جا رہے ہیں تو کیا کرنا، غیر بیوتکم، تم ایک گھر میں رہ رہے ہیں، چاہے ایک گھر میں 4 گھر بھی ہو تو بھی کیا ہوگا، سب کا الگ الگ پریمیسز ہے. تو آپ کیا کریں گے، حتی تستانسوا، یہاں تک کہ تم ان کے ڈور پہ نوک کرو یا اجازت لے لو، اور پھر اس کے بعد تسلیم سلام کرو علی اہلہا، وہ گھر والوں سے. ذالکم خیر لکم، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، لعلکم تذکرون، تاکہ تم نصیحت حاصل کرو.
تو اس میں ایک حدیث بھی آتی جس میں بتاتے کہ اگر میں اپنی ماں کے پاس بھی جاؤں تو اجازت لوں، ہاں آف کورس، کیونکہ بعض اوقات ہو سکتا ہے وہ کپڑے چینج کر رہے ہوں گے یا اپنا کوئی اپنی پرائیویٹ چیز رہتی ان کی، تو کہیں پر بھی یہ گھر میں جو باہر سے اندر آ رہے، ٹھیک ہے، آپ کسی کے پاس جا رہے ہیں یا تو آپ ان کو فون کر کے جائیے اور نوک 3 بار کرنا ہے، اس کے بعد اندر جھانکنا نہیں ہے۔ حدیث میں آتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولتے کہ اگر تم کسی کے گھر میں اندر جھانک رہے یا دیکھ رہے تو میرا دل چاہتا کہ اس کے آنکھ پھوڑ دوں ایک کاڑی ڈال کے، کسی کے گھر میں اندر جھانکنا نہیں ہے۔ اور جب 3 بار آپ نوک کرے اجازت نہیں ملی تو آپ وہاں سے چلے جانا ہے سلام کر کے، یہ نہیں سوچنا ہے کیوں، ان کی اپنی پرائیویٹ لائف ہے، پرائیویٹ لائف کو رسپیکٹ کرنا چاہیے، اور آپس میں جب ہم یہ حدیں رکھیں گے نا تو زندگی بہت آسان ہوگی، مشکل نہیں ہوگی۔ اور کال کرنا، اچھا کال میں بھی آپ دیکھ لیے 1 سے 2 مرتبہ کرے، آپ میسج چھوڑ دیجئے، بار بار تنگ مت کریے، ہو سکتا ہے وہ بزی ہوں گے، بعد میں آپ کو کال ریٹرن کریں گے۔ اگر وہاں تمہیں کوئی بھی نہ مل سکے تو پھر اجازت ملے بغیر اندر نہ جاؤ، اور اگر تم سے لوٹ جانے کو کہا جائے تو تم لوٹ ہی جاؤ، یہی بات تمہارے لیے پاکیزہ ہے۔ جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے۔ بول رہے ہیں فَإِن لَمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا، اگر تم نوک کرے کوئی بھی یہاں پر نہیں ہے، فَلَا تَدْخُلُوا حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ، تم نوک کرے کوئی بھی اجازت نہیں دیے، کوئی بھی بات نہیں کرے، وَإِن قِيلَ لَكُمْ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا، لیکن اگر کوئی آ کے بول رہے ہیں یا بول رہے ہیں کہ نہیں تم چلے جاؤ، مطلب ہم بیزی ہے، تو ارجعوا، واپس چلے جاؤ، ہوا اسکا لکم، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، پاکیزہ ہے، واللہ بما تعملون علیم، اللہ تعالیٰ جانتا جو تم کرتے ہو۔ اب دل میں یہ مت پکڑ لو اچھا ہم گئے تھے انہوں تو نوک کرے تو کھولے بھی نہیں، ان کی کوئی بھی مصروفیت ہو سکتی، کچھ بھی ہو سکتا۔ ہاں، غیر آباد گھروں میں جہاں تمہارا کوئی فائدہ یا اسباب ہو، جانے میں تم پر کوئی گناہ نہیں، تم جو کچھ بھی ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ چھپاتے ہو اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے۔ اب یہ کیا ہے غیر آباد گھر، کیا ہے؟ مسجد ہے، اسلامک سینٹر جو یہاں پر بولتے، اسکولز ہے، ہاسپٹلز ہے، جو ایسے پبلک پلیسز ہے وہاں پر نوک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہاں پر آپ جا سکتے اندر۔ مسلمان مرد سے کہو کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھے اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت رکھے، یہی ان کے لیے پاکیزہ ہے۔ لوگ جو کچھ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سب سے خبردار ہے۔ تو مسلمان مرد سے پہلے مخاطب ہے، آیت نمبر 30 سورۃ النور کر رہے ہیں، تو قُل لِّلْمُؤْمِنِينَ يَغْضُوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ، یغضوا کیا ہے کہ اپنی ابصار، بصر کی جمع، اپنی نظریں نیچے رکھو، اور حدیث میں مفہوم آتا نظر پہ نظر مت دوڑاؤ، علی رضی اللہ عنہ کو فرماتے اگر تم ایک بار نظر پڑ جائے تو پھر دوسری نظر مت ڈالو، کیونکہ پہلی نظر کیا ہے؟ معاف ہے، غلطی سے آپ کوئی چیز دیکھ لیے جو کہ نہیں دیکھنا چاہیے، تو ہم گھور گھور کے نہیں دیکھنا چاہیے، اسپیشلی وہ ادر دین یور وائف، ادر دین یور سسٹر اور مدر، جو غیر محرم رشتے ہیں ان کو گھور کے دیکھنا نہیں ہے، چاہے گھر میں ہو یا باہر ہو، چاہے وہ آپ کی کوئی سرونٹ کیوں نہ ہو، کوئی بھی ہو، آپ ورک پلیس پہ ہو، یو شوڈ گارڈ یور سیلف، کیونکہ اللہ تعالیٰ سب سے خبردار ہے۔ مسلمان عورتوں سے کہو کہ وہ بھی اپنی نگاہیں نیچی رکھے، آیت نمبر 31۔ تو مسلمان عورتیں کیا ہے؟ پورا اپنے آپ کو کور کر لے رہی اور اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر لے رہے ہیں۔ اب اس کا مطلب نہیں ہے وہ ایک کیا ان کا ونڈو کھلا ہے؟ آنکھوں کا، اب آنکھوں سے اب دوسروں کو دیکھنا نہیں ہے، کیونکہ ان کے لیے بھی وہی حکم ہے جو مرد کے لیے۔ کیا عورت میں خواہشیں نہیں ہے؟ آف کورس ہے، اور آج کل جو حالات ہے نا عورتوں میں آج کل بہت زیادہ ہی مطلب محسوس ہو رہا کہ خواہشیں ہیں، یعنی these are the signs of the قیامہ۔ تو ان کو بھی کیا بول رہے ہیں؟ تم اپنے نظریں نیچے رکھو، مسلمان عورتوں سے کہو کہ وہ بھی اپنی نگاہیں نیچے رکھے اور اپنی عصمت میں فرق نہ آنے دے اور اپنی زینت کو ظاہر نہ کرے سوائے اس کے جو ظاہر ہے، تو بول رہے ہیں کہ نظریں بھی نیچے رکھو۔ اب عورتوں کے لیے ایکسٹرا حکم کیا ہے؟ اپنی زینت کو ظاہر مت کرو، جو ظاہر ہے جیسا کہ ہاتھ ہے، پیر میں جیسا سینڈل یا جو بھی شوز پہن رہی وہ چیز، اور اپنے گریبانوں پر اپنی اوڑھنیاں ڈال لو۔ اب یہاں پر کیا بول رہی؟ ما ظہر منہا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُورِهِنَّ، یضربنا کیا ہے؟ دربا سے ہے، کہاں پر ڈال رہو؟ بول رہے بِخُمُورِهِنَّ،
खिमार की जमा है। क्या है खिमार? सिर पे डाल लो। कुमूरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना, जुयूब जेब से है, जेब कहाँ रहता? सीने पे। तो बोल रहे हैं जो सीना है उसको छुपाओ। तो मकसद क्या है पर्दा करने का? दो चीजा हैं, अपने ओढ़निया सिर पे डालो और अपने जुयूब अपने सीनों को छुपाओ, क्योंकि खूबसूरती क्या है औरत में? सीना। वला युबदीना जीनतहुन्ना इल्ला लिबुउलतहिन, तो बोल रहे हैं अपने जीनत को जाहिर ना करो सिवाय उसके जो जाहिर है, और अपने गिरेबानों पर अपनी ओढ़नियां डाल लिया रहो, और अपनी आराइश को किसी के सामने जाहिर ना करो सिवाय अपने खाविन के या अपनी वालिद के या अपनी खसूर के, ये खसूर मतलब फादर इन लॉ, या अपने लड़कों के या अपने खाविन के लड़कों के या अपने भाइयों के या अपनी भतीजों के या अपनी भांजों के या अपनी मेल झोल की औरतों के या गुलामों के या ऐसे नौकर चाकर मर्दों के जो शहवत वाले ना हो, या ऐसे बच्चों के जो औरतों के पर्दे के बाद से मुतल्ला नहीं, और इस तरह जोर जोर से पांव मारकर चलने की उनकी पोशीदा जीनत मालूम हो जाए। ए मुसलमानों, तुम सब का सब अल्लाह की जानिब में तौबा करो ताकि तुम नजात पाओ। आयत नंबर 31 बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें कुछ रूलिंग्स है, थोड़ा सा मैं इसमें मेंशन करूंगी। तो यहाँ पर क्या बता रहे हैं कि औरत को खिमार और जुयू भी हिन्ना, अपना सर भी ढाको अपना सीना भी ढाको। तो एक जिलबाब है या अबाया है, जब बाहर जाएंगे सूरह अहजाब और सूरह नूर में बताया गया जब औरत बाहर जाएंगी तो जिलबाब या अबाया पहन के अपने आप को सही कवर करेंगी। और कवर करने में ये मस्ट है कि अपना सीना कवर होना और अपना सर भी कवर होना और लूज होना चाहिए, अबाया हो या आपका जो जिलबाब हो। कुछ लोग बोलते हैं कि नहीं ये है ही नहीं हुक्म, ये है, अगर आप नहीं जाने, अगर आप नहीं पढ़े, ये अलग बात है। लोग हज उम्रा करके आ रहे हैं फिर भी जलबाब या अबाया नहीं पहन रहे, क्यों? कह रहे हैं कि नहीं हम तो लूज कपड़े, वो आप कितने भी लूज कपड़े पहनो, जब आप बाहर जाएंगे अबाया या जिलबाब पहनेंगे, जो जीनत जाहिर होगी, मतलब जो हाथ नजर आ रहे हैं, कुछ लोग हाथ में भी ग्लव्स पहनते हैं, बहुत अच्छी बात है। और रहा फेस कवर करने का, अगर आप फेस कवर करें ये बेहतर है आपके लिए, क्योंकि उम्महातिल मोमिनीन, मदर्स ऑफ बिलीवर्स फेस कवर करते थे। देखिए ये ईमान का लेवल है, बेहतर है कि फेस कवर करे या तो फिर मेकअप ना करें। फेस कवर करना ये भी एक प्रोटेक्शन है, क्योंकि फेस से ही इंसान अट्रैक्ट होता, अगर आप फेस कवर कर लें बेहतर है। और अल्लाह ताला ये प्रोटेक्शन सिर्फ औरत को दिए। एक हम क्या है मालूम है, एक कीमती पर्ल रहता ना, कीमती मोती कैसा सीपी में रहता ना, वैसे ही अल्लाह ताला एक हमको कीमती लिबास, अल्लाह ताला बता रहे हैं तुमको हम प्रोटेक्शन देना चाह रहे हैं। तो जैसा हम फोन को क्या करें कवर में रखे, वैसे ही अपने आप को अबाया जिलबाब पहनना चाहिए। जैसे ही बच्चियां भी बड़े हो जाए, 11 हो जाए, 13 हो जाए, तो जब बाहर जाए इस बात का ख्याल रखना चाहिए, वालदा भी और बच्चियां भी। और जिसके सामने यहाँ पर लिस्ट ऑफ रिश्तेदार के बारे में बताया गया, उनके सामने ये नहीं है कि बगैर दुपट्टे के फिरेंगे। आप हस्बैंड वाइफ का एक वाहिद रिलेशनशिप है जिसमें अलाउंस है, लेकिन चाहे भाई हो, बाप हो, भतीजा भतीजी हो, भांजे हो, ये महरम रिश्ते है, लेकिन ससुराली उसमें नहीं। हाँ ससुर महरम है, लेकिन आप सर पे से दुपट्टा लेना उनके सामने, मॉडेस्टी तो इख्तियार करना है। ऐसा नहीं है कि उनके सामने आप टाइट जीन्स टी शर्ट पहन ले रहे हैं, इवन बाप के सामने भी आपके अंदर एक हया होना चाहिए, भाइयों के सामने, इवन माओ को हया करना चाहिए अपनी औलादों से, क्योंकि औलादें जब बड़े हो रहे हैं उनके अंदर तमीज आ रही, क्योंकि इसमें बताया गया है जो बच्चे बलूगत को पहुंच गए उनके सामने भी हम ख्याल रखना। और रहा स्लेव्स का, अगर औरतें हैं दैट्स ओके, लेकिन मर्द है तो उनके अंदर शहवत न रहना, मतलब वो बिल्कुल ही ऐसे जिसमें कोई, तो अक्सर लोग क्या करते हैं ऐसे लोगों को रखते हैं जिसके अंदर कोई है ही नहीं, मतलब वो मर्द नहीं है। तुम में से जो, और फिर यहाँ पर और एक हुक्म आया, पैर पटक पटक के मत चलो, मतलब जीनत दिखा दिखा के नहीं चलना है। और अबाए भी ऐसे शाइनिंग वाले टाइट ऐसा नहीं, अबाए का मकसद है छुपाना, दिखाना नहीं। तुम में से जो मर्द औरतों पे निगाह के हो उनका निकाह कर दो। तो अब बोल रहे हैं जो टाइम आ गया जिसका भी अनमैरिड लोग हैं उनको शादी कर दो,
یہ بہتر ہے تمہارے لیے. شادی کیا ہے؟ ایک دین کو مکمل کرتی. شادی نہیں کر کے بچے ہو یا بچیاں ان کی عمر کر رہے ہیں، جیسا کھانا کھاتے نا، ایک ازواجی زندگی کی بھی ضرورت ہوتی. ایک ٹائم کے بعد انسان چاہتا اس کے ساتھ ایک کمپینین رہنا، ایک دوست رہنا، جو اچھی بری بات کرنے والا، شیئر کرنے والا. لڑائی جھگڑے ہسبینڈ وائف میں ہوتے وہ تو نارمل ہے، کتنا بھی جھگڑا ہو ہسبینڈ وائف کا پھر وہ ان لوگ صحیح ہو جاتے. لیکن شادیاں آسان کریے، کیونکہ شادیاں کیا ہے، حرام کے ونڈوز کو بند کر دیتا. جلدی کرنا چاہیے شادیاں، تاخیر نہیں کرنا چاہیے. تم میں سے جو مرد عورتیں بے نکاح کے ہو ان کا نکاح کر دو. اپنے نیک بخت غلام اور سلیو گرلز بھی ہے تو ان کے ساتھ بھی وہ مفلس بھی ہوں گے تو اللہ تعالیٰ انہیں اپنے فضل سے غنی بنا دے گا. دیکھیے یہاں پر کلیئرلی آیت نمبر 32 یہ کوٹ کر سکتے. جو لوگ بولتے ہیں نا ہاں بچے کمانا، بچیاں کمانا، پھر شادی کرنا، تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں اگر تم مفلس بھی ہوں گے اللہ تعالیٰ انہیں اپنے فضل سے غنی بنا دے گا. اللہ تعالیٰ کشادگی والا اور علم والا ہے. مطلب ان کو کمانے کے لیے ویٹ مت کرو، گیٹ them میرڈ. جو شادی ہو جائیں گی نا وہ لقمہ انہوں باندھ کے لا لیں گے. جیسا ایک چڑیا صبح میں جاتی کچھ بھی نہ رہتا اس کے چونچ میں، پھر کیا شام میں کھانا مل جاتا نا، ویسے ہی جب شادی ہو جاتی اس کا رزق اللہ تعالیٰ باندھ دیتے. تو بول رہے ہیں میں دینے والا ہوں. تم ایسا مت سمجھو کہ اچھا شادی کرے تو فقراء ہو جائیں گے. نہیں، میں ہوں. اللہ تعالیٰ انہیں اپنے فضل سے غنی بنا دے گا. اللہ تعالیٰ کشادگی والا ہے اور علم والا ہے. شادی کرنا چاہیے، اگر اس کا جاب بھی نہیں ہے تو بھی کرنا چاہیے. بچی اگر پڑھ رہی تو بھی کرنا چاہیے. پڑھنے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، آپ شادی کے بعد بھی کنٹینیو کر سکتے. اور اس میں اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں میں ہوں غنی کرنے والا، میں دینے والا ہوں. اور ان لوگوں کو پاک دامن رہنا چاہیے جو اپنے نکاح کرنے کا مقدور نہیں رکھتے. اب سمجھو کہ فار سم ریزن آپ نکاح نہیں کر سک رہے ہیں، آپ کے پاس استطاعت نہیں ہے یا جو بھی ہے، تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں اب اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ تم اب شادی نہیں کرے، تم جا کے برے کاما کرو. کوئی لیونگ ریلیشن شپ نہیں، کوئی دوستیاں نہیں، یہ آؤٹ آف ویڈ لاک الاؤڈ نہیں ہے. یا تو پھر تم روزے رکھنا، حدیث میں آتا ہے، اس میں نہیں ہے. حدیث میں آتا جو لوگ اپنی آپ کو کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں، ینگسٹرز ہے تو وہ روزہ رکھے تاکہ اپنے آپ پہ کنٹرول کرے. دیکھیے شادیوں کو آسان کریے، کیا مشکل ہے شادی کرنا؟ سمپل 4 لوگوں کو جمع کرے، نکاح کرے، رخصتی کرے، دیٹس اٹ. اور ان لوگوں کو پاک دامن رہنا چاہیے جو اپنے نکاح کرنے کا مقدور نہیں رکھتے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ انہیں اپنے فضل سے مالدار بنا دے. تمہارے غلاموں میں سے جو کوئی کچھ تمہیں دے کر آزادی کے تحریر کرنا چاہے تو تم ایسے تحریر انہیں کر دیا کرو اگر تم کو ان میں کوئی بھلائی نظر آتی ہو. اور اللہ نے جو مال تمہیں دے رکھا ہے اس میں سے انہیں بھی دو. بول رہے ہیں کہ اب غلاموں کو بھی دے دو، آزاد کر دو تاکہ ان کو بھی اپنا ان لوگ فائدہ اٹھا لے. تمہارے جو سلیو عورتیں ہیں انہیں بھی دنیا کی زندگی کا فائدہ کی غرض سے بدکاری مت کرو. اب پہلے کیا ہوتا تھا معلوم ہے، سلیو عورتوں کو ان لوگ بدکاری کے لیے رکھ لیتے تھے، لیونگ ریلیشن. بول رہے ہیں ویسا مت کرو، ان کو ایسا مجبور مت کرو یا ان کو پراسٹیٹیوشن کے لیے مجبور مت کرو. اور جو انہیں مجبور کر دے تو اللہ تعالیٰ ان پر جبر کا بعد بخش دینے والا اور مہربان ہے. مطلب جو عورتوں سے برا کام کر رہی وہ کر رہے ہیں، بول رہے ہیں ایسا مت کرو. اور جو عورتیں باز آ جائے اللہ معاف کرنے والا ہے. ہم نے تمہاری طرف کھلی اور روشن آیتیں اتار دی ہے. اور ان لوگوں کی خواتین جو تم سے پہلے گزر چکے تھے اور پرہیزگاروں کے لیے نصیحت. اللہ نور ہے آسمان کا اور زمین کا. آیت نمبر 35 میں پھر نور کی بات آتی جو سورہ کا نام ہے اللہ نور السماوات والارض. اللہ کیا ہے؟ لائٹ آف دا ہیون اینڈ ارتھ ہے. مطلب اللہ تعالیٰ کریٹر ہے، اللہ تعالیٰ مالک ہے، لائٹ کا بنانے والا اور لائٹ کا دینے والا. اللہ خود لائٹ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ عرش پہ ہے اور یہ سورس ہے. مطلب اللہ تعالیٰ نور مطلب ہم کو ہدایت دے رہا ہمارے لیے. اور ایگزامپل کیا دے رہے ہیں؟ ایک گائیڈنس کی ایگزامپل دے رہے ہیں. یہاں پر اللہ نور ہے آسمان کا اور زمین کا، اور اس کا نور کی مثال ایک طاق کی ہے جس میں چراغ ہو اور چراغ شیشے کی قندیل میں ہو اور شیشہ مثل چمکتا ہوا روشن ستارے کا ہو. کبھی ایک دیکھے کہ جب ایک پرانے زمانے میں ابھی بھی رہتے دیکھیے جو لیمپ لگاتے اور اس کا جو ایک شیشے کا قندیل ہو رہا اور شیشہ مثال چمکتا ہوا
रोशन सितारे का हो, वो चिराग एक बाबरकत दरख्त की जैतून के तेल से जलाया जाता हो, जो दरख्त ना मशरिक है ना मगरिब है, खुद वो तेल करीब है कि आप ही रोशन देने लगे। तो जो जैतून के तेल की अहमियत बताया जा रहा, तो वो ना मशरिक की तरफ है ना मगरिब, अगर से वो उसे आग ना भी छुए, नूर पर नूर है। अल्लाह ताला अपनी नूर की तरफ रहनुमाई करता है, जिसे चाहे लोगों को समझाने को ये मिसालें अल्लाह ताला बयान फरमा रहा है, और अल्लाह ताला हर चीज के हाल से बाखूबी वाकिफ है। आयत नंबर 35 में बता रहे हैं कैसा उसके अंदर नीश है, उसके अंदर लैंप है, फिर उसके ऊपर ग्लास है, फिर उसके ऊपर एक पर्ली व्हाइट स्टार है, फिर उसके ऊपर ब्लेसेड ऑलिव ट्री के बारे में बता रहे हैं जो ना ईस्ट में है ना वेस्ट, और उसका ऑयल क्या है, जब लगाते तो बहुत ज्यादा ग्लो होता है। और जब नूरुल अला नूर क्या है, एक ब्राइट लाइट है जो एलिमिनेट, उसके अंदर एलिमेंट्स क्या है, प्योरिटी है और ब्राइटनेस है, ये दोनों का कॉम्बिनेशन है। और वो कैसा चमक रहा, जो बर्निंग लैम्प है वो क्रिस्टल के जैसा ग्लोब है, बहुत प्योर है। अल्लाह ताला बोल रहे हैं ये लाइट जो है, अल्लाह ताला एक एग्जाम्पल प्रेजेंट कर रहे हैं, अल्लाह ताला हर चीज को जानता। नूरुल अला नूर क्या है, द फर्स्ट लाइट क्या है, ईमान की लाइट है। फिर सेकेंड क्या है कि ये लाइट ऑफ द कुरान है। फिर उसके बाद बता रही हैं ये जो लाइट है, उसके ऊपर जो लाइट है ये कंप्लीट क्या है तुम्हारे लिए, एक रोशनी है जो इंसान के अंदर ईमान आया। ईमान से क्या होता, इंसान के अंदर एक एनलाइटमेंट होता, उसके अंदर एक चेंज आता। और लाइट क्या है, फितरी बात है, और लाइट ईमान की लाइट है ये। और इसका जो एक उसका जो बत्ती है ना, जो विक ऑफ द लैम्प है ना, वो नॉलेज है जैसा जैसा। और ब्यूटीफुल ऑयल क्या है, क्लैरिटी है। और ये जो हमारे दिल में जो एक हार्ट है ना, वो कैसा जगमगाता मालूम, जब हम इल्म हासिल करते जाते, अमल करते जाते, तो जैसा ये हुबाब चमक रहा और उसके अंदर का तेल क्या है, जैतून का, तो वैसे ही हम जैसा जैसा समझ रहे हैं, अमाल अच्छे करते जा रहे हैं अपने, तो अपने अंदर वो एबिलिटी आ रही, विजडम आ रही। तो अल्लाह ताला अर्श पे, हम ये नहीं समझना कि अल्लाह नूर है हर जगह है, ये गलत अकीदा है हमारा। आयत नंबर 36, उन घरों में जिनके बुलंद करना और जिनमें अपने नाम की याद का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, वहां सुबह व शाम अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करते रहो। यह आयत नंबर 36 में बता रहे हैं कि यहाँ पर जो अल्लाह ताला का ज़िक्र करते, नमाज़ पढ़ते, कुरान पढ़ते, तो ऐसे घरों की बात हो रही कि जहाँ पर मतलब पब्लिकली मस्जिदें हों या कोई ऐसे लोग जिन्हें तिजारत और खरीद व फरोख्त अल्लाह के ज़िक्र से और नमाज के कायम करने और ज़कात अदा करने से गाफिल नहीं कर ली, उस दिन से डरते रहो जिस दिन बहुत से दिल और बहुत सी आंखें उलट पुलट हो जाएंगी, उस इरादे से कि अल्लाह उन्हें उनके आमाल का बेहतरीन बदला दे, बल्कि अपने फजल से और कुछ ज्यादती अता फरमाया। अल्लाह ताला जिसे चाहे बेशुमार रोजियां दे, और काफिरों के आमाल मिसल उस चमकती हुई रेत की है। अब काफिरों की जो आमाल है ना, चमकती हुई रेत, एक मिरेज बोलते, देखिए जो मिर्ग बोलते, आई डोंट नो उर्दू में क्या बोलते, तो वो जो एक मिरेज रहता और एक दूर से जो चमकता हुआ रेत दिखता ना, तो वो क्या है, जो चटियल मैदान में हो, जिसे प्यासा शख्स दूर से पानी समझता हो। दूर से क्या है मालूम, रेती ऐसा चमकती जैसा कि वो पानी हो, लेकिन जब उसके पास पहुंचता है तो उसे कुछ भी नहीं पाता है, अल्लाह को अपने पास पाता है जो उसका हिसाब पूरा पूरा चुका देता है। अल्लाह बहुत जल्द हिसाब कर देने वाला है। जैसा एक प्यासा इंसान है, पानी के करीब जाना चाहता, तो वो रेत उसको पानी की तरह दिखती, जब उसके करीब जाता कुछ भी नहीं। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि ऐसा एक काफिर का हिसाब होगा कि उसको कुछ भी नहीं मिलेगा। तो इस वक्त क्या है, इस दुनिया में ही हम सही अमल करना, ताकि हम ये धोखे में ना रहे मिरेज के। ये मिसाल उन अंधेरों की है जो निहायत घेरे समंदर की तय में हो। अब यहाँ पर ना एक मिसाल दे रहे हैं अल्लाह ताला, जब बहुत डार्क रहता ना समुंदर में, तो बोल रहे हैं इतना डार्क है, इतने वेव्स है, क्लाउड्स है कि तुम्हारा हाथ भी तुमको नहीं दिख रहा। तो ये आयत नंबर 40 के बारे में कोई अपना एक्सपीरियंस बयान कर रहे थे कि
جب یہ نان مسلم کو معلوم ہوا یہ آیت کے بارے میں اور وہ ڈاکٹر بھی تھے تو ان کو یقین ہو گیا کہ یہ سچی کتاب ہے اور وہ ایمان لا لیے۔ یہ مثال ان اندھیروں کی ہے جو نہایت گہرے سمندر کی تہہ میں ہوں۔ اندھیرا کیسا رہتا؟ بہت زیادہ گہرا۔ دیکھیے کبھی آپ غور کریے کائنات میں بھی جو ونٹر میں اندھیرا رہتا پچ ڈارک رہتا اور جو سمر میں اندھیرا رہتا اس میں تھوڑی روشنی رہتی، ویسے ہی جو سمندر کے تہہ میں اندھیرا ہے نا بہت ڈارک رہتا جسے اوپر تلے کی موجیں نہ ڈھانپ رکھے ہو، پھر اوپر سے بادل چھائے ہوئے، دیکھو آلریڈی سمندر میں اندھیرا ہے پھر بادل بھی چھائے ہوئے ہیں، الغرض اندھیرے ہیں جو اوپر تلے پائے دار پائے ہیں اور پے در پے پورے اندھیرے ہی ہے۔ جب اپنا ہاتھ نکالے تو اس سے بھی قریب ہے کہ نہ دیکھ سکے، مطلب انہیں ایک ڈارک نائٹ میں ہے، سمندر کے پاس ہے یا سمندر میں کشتی میں ہے سمجھیے، تو اب جب انہیں ہاتھ اپنا دیکھنا چاہ رہا نا اتنی ڈارک نائٹ ہے اس کو اندھیرے میں ہاتھ نہیں دکھ رہا تو اسے بھی قریب ہے کہ نہ دیکھ سکے۔ اور بات یہ ہے کہ جسے اللہ تعالیٰ ہی نور نہ دے اس کے پاس کوئی روشنی نہیں ہوتی۔ تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہی ہے یہ نور دینے والا۔ اللہ تعالیٰ یہ کس نور کی بات ہو رہی؟ ایمان کی بات ہو رہی یہاں پر بھی۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آسمان اور زمین کے کل مخلوق اور پر پھیلائے اڑنے والے کل پرندے اللہ کی تسبیح میں مشغول ہے، ہر ایک کی نماز اور تسبیح اسے معلوم ہے، لوگ جو کچھ کر رہے ہیں اسے بخوبی واقف ہے۔ تو ہر کوئی تسبیح کر رہے ہیں تو ہم بھی تسبیح کرنا ہے، سبحان اللہ الحمدللہ۔ زمین و آسمان کی بادشاہت اللہ ہی کی ہے اور اللہ تعالیٰ ہی کی طرف لوٹنا ہے۔ وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ بادلوں کو چلاتا ہے پھر انہیں ملاتا ہے، جو واٹر سائیکل کی بات ہو رہی، پھر انہیں تائبہ طے کر دے دیتا ہے، پانی کیسا برستا کیسا واٹر سائیکل ہوتی، پھر آپ دیکھتے ہیں کہ ان کے درمیان میں سے بارش برستی ہے، وہاں آسمان کی جانب سے اولوں کے پہاڑ میں سے اولے برستے ہیں، پھر جنہیں چاہے ان کے پاس انہیں برسائے اور جن سے چاہے ان سے انہیں ہٹا دے۔ بادل ہی سے نکالنے والی بجلی کی چمک ایسی ہوتی ہے گویا اب آنکھوں کی روشنی لے چلے۔ تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں میں ہوں کیسا موو کرتا ہوں آسمان میں کلاؤڈز کو، پھر بارش برساتا ہوں، پھر اولے بھی برساتا ہوں، جہاں چاہے وہاں برساتا ہوں اور اسی میں سے بجلی بھی نکالتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہی دن اور رات کو چینج کرتے رہتے، مطلب رات آئی پھر دن آئی پھر دن، اور پھر یہ کیا ہے یقیناً عبرت حاصل کرنے والوں کے لیے بڑی عبرت ہے۔ لا عبرت لأولی الابصار، تمام کے تمام چلنے پھرنے والے جانداروں کو اللہ تعالیٰ ہی نے پانی سے پیدا کیا۔ واللہ خلق کل دابہ، دابہ کرالنگ کریچر کو بولتے ہیں، آپ دیکھیں کیڑے مکوڑے جو پھرتے رہتے، تو بول رہے ہیں میں سارے کریچرز کو میں پیدا کرا اور پانی سے، اور ان میں سے بعض تو اپنے پیٹ کے بل، کبھی دیکھیں کچھ چھوٹے سے کیڑے پیٹ کے بل چلتے، بعض تو پاؤں پر چلتے ہیں، بعض 4 پاؤں پر چلتے، کبھی دیکھیں بعض اینیملز کے 4 پاؤں ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بالشک شبہ ہم نے روشن اور واضح آیتیں اتار دی ہے، اللہ تعالیٰ جسے چاہے سیدھی راہ دکھا دیتا ہے۔ لقد انزلنا آیات مبینات ہے، یہ کلیئر آیتیں ہیں۔ واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، اللہ تعالیٰ جس سے چاہے ہدایت دے صراط مستقیم کی۔ تو ہم یہ دعا بھی کرنا چاہیے اہدنا الصراط المستقیم، اور کہتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ اور رسول پر ایمان لائے اور فرما بردار ہوئے، پھر ان میں سے ایک فرقہ اس کے بعد بھی پھر جاتا ہے، یہ ایمان والے ہی نہیں۔ جب یہ اس بات کی طرف بلائے جاتے ہیں کہ اللہ اور اس کا رسول ان کے جھگڑ چکا تو ابھی ان کی ایک جماعت منہ موڑنے والی بن جاتی ہے۔ ہاں اگر انہی کو حق پہنچتا تو مطیع و فرما بردار ہو کر اسی کی طرف چلے آتے۔ کیا ان کے دل میں بیماری ہے؟ افا قلوبہم مرض، یا شبہ میں پڑے ہوئے ہیں، ریب ارتابو، یا انہیں اس بات کا ڈر ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول ان کی حق تلفی نہ کرے۔
بات یہ ہے کہ یہ لوگ خود ہی بڑے ظالم ہیں، بل اولئک هم الظالمون۔ ایمان والوں کا قول تو یہ ہے کہ جب انہیں اس لیے بلایا جاتا ہے اللہ اور اس کا رسول ان میں فیصلہ کر دے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سنا اور مان لیا، یہی لوگ کامیابی ہونے والے ہیں۔ تو یہاں پر کامیابی کا حصول کیا بتا رہے ہیں؟ یقولو سمعنا واطعنا، جو ایمان والے ہیں کیا ہے، اذا دعوا الی اللہ ورسولہ، اللہ اور رسول کے احکامات مانتے، لیحکم بینہم ان تقولوا سمعنا واطعنا، تو اللہ تعالیٰ کو سنے اور مان لیے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، وَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہی تو فلاح پانے والے ہیں، جو بھی اللہ تعالیٰ کی اس کے رسول کی فرما برداری کرے، خوف الہی رکھے اور اس کے عذابوں سے ڈرتے رہے، وہی نجات پانے والے ہیں۔ فَأُولَٰئِکَ هُمُ الْفَائِزُونَ، بڑی پختگی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کھا کر کہتے ہیں کہ آپ کا حکم ہوتے ہی نکل کھڑے ہوں گے، کہہ دیجئے کہ بس قسمیں نہ کھاؤ، تمہاری اطاعت کی حقیقت معلوم ہے، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں جھوٹے جھوٹے قسمہ مت کھاؤ، معلوم ہے تم لوگ کتنی اطاعت کر رہے ہیں، کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم مانو۔ تو اللہ تعالیٰ کا حکم مانو مطلب اللہ تعالیٰ یہ جو حکم دے رہے ہیں رسول اللہ کی اطاعت کرو، پھر بھی اگر تم نے روگردانی کی تو رسول کے ذمے تو صرف وہی ہے جو اس پر لازم کر دیا گیا ہے اور تم پر اس کی جواب دہ ہے جو تم پر رکھا گیا۔ ہدایت تو تمہیں اسی وقت ملے گی جب رسول کی ماتحت کرو۔ سنو، رسول کے ذمے تو صرف صاف طور پر پہنچا دینا ہے، وَمَا عَلَى رَسُولِ إِلَّا بَلَاغُ الْمُبِينَ، تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم ہو یا ہم ہو، ہمارا کام ہے بلاغ المبین، پہنچا دینا ہے۔ تم میں سے ان لوگوں سے جو ایمان لائے ہیں اور نیک عمل کیے ہیں، اللہ تعالیٰ وعدہ فرما چکا ہے کہ انہیں ضرور زمین میں خلیفہ بنائے گا، جیسے کہ ان لوگوں کو خلیفہ بنایا تھا جو ان سے پہلے تھے، اور یقیناً ان کے لیے ان کا اس دن کا مضبوطی کے ساتھ محکم کر کے جمع دے گا جیسے ان کے لیے وہ پسند فرما چکے ہیں، اور ان کے اس خوف کا و خطر کو وہ امن سے بدل دے گا۔ وہ میری عبادت کریں گے، میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں گے۔ اس کے بعد بھی جو لوگ ناشکری اور کفر کرے وہ یقیناً فاسق ہے۔ نماز کی پابندی کرو، زکوٰۃ دو، اللہ تعالیٰ کے رسول کی فرما برداری میں لگے رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے، لعلکم ترحمون۔ یہ خیال آپ کبھی بھی نہ کرنا کہ منکر لوگ زمین میں ادھر ادھر بھاگ کر ہمیں ہرا دینے والے ہیں، ان کا اصلی ٹھکانہ جہنم ہے جو یقیناً بہت ہی برا ٹھکانہ، وَمَأْوَاهُمُ النَّارُ وَلَبِئْسَ الْمَصِيرُ۔ ایمان والو، تم سے تمہاری ملکیت کے غلاموں کو اور انہیں بھی جو تم میں سے بلوغت کو نہ پہنچے ہو اپنے آنے کی 3 وقتوں پر اجازت حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ نماز فجر سے پہلے، چاہے تمہارے گھر میں بچے ہو یا نہیں تو تمہارے سرونٹس ہو، تو 3 بار جو میرڈ کپل ہے ان کے دروازے پہ نوک کر کے اجازت لیں گے۔ نماز فجر سے پہلے، ظہر کے وقت جبکہ تم اپنے کپڑے اتار رکھتے ہو، اور عشاء کی نماز کے بعد، یہ 3 وقت تمہارے خلوت اور پردے کے ہیں۔ ان وقتوں میں سوا نہ تو تم پر کوئی گناہ ہے اور نہ ان پر، تم سب آپس میں ایک دوسرے کے پاس بھی کثرت آنے جانے والے ہو۔ اللہ اس طرح کھول کھول کر اپنی احکامیں تم سے بیان فرما رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ پوری علم اور حکمت والا ہے۔ اور تمہارے بچے بھی جب بلوغت کو پہنچے، اب بول رہے ہیں کہ دیکھو بہت سارے عورتیں حجت کرتے نا، نہیں ہمارے بچے بڑے بھی ہو گئے تو کیا ہم تو مدر ہے، آف کورس مدر ہے، لیکن بچے جب بلوغت پہ پہنچ جاتے تو کیا کرنا چاہیے؟ سورۃ النور آیت نمبر 59، اور تمہارے بچے بھی جب بلوغت کو پہنچ جائے تو جس طرح ان کے اگلے لوگ اجازت مانگتے ہیں انہیں بھی اجازت مانگ کر آنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ تم سے اسی طرح اپنی آیتیں بیان فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ علم و حکمت والا ہے۔ جب بچے بھی آ رہے ہیں تو روم میں
तो उन्हें इजाजत लेके आएंगे, क्योंकि आप मैरिड है, हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप बहुत क्लोज रहता। और बच्चों के सामने भी ऐसे नाशाइस्ता कपड़े नहीं पहनना चाहिए। बड़ी बूढ़ी औरतें, जो बड़ी बूढ़ी औरतें हैं ना, जिन्हें निकाह की उम्मीद और ख्वाहिश ही ना रही हो, वो अगर अपने कपड़े हल्के कर ले, और गुनाह नहीं कि वो अपने बनाव सिंगार जाहिर करने वालियों ना हो, ताहम अगर उनसे भी एहतियात रखो तो उनके लिए बहुत अफजल और अल्लाह ताला सुनने वाला और जानने वाला। अब यहाँ पर बड़ी बूढ़ी क्या है, बहुत सारे लोग समझते मेनोपॉज, नहीं, आजकल तो बड़ी बूढ़ी क्या है, चाहे आप 60 साल के हो 70 साल के हो, इतना मेकअप करते, इतना अपने आप को सजाते धजाते। तो ये अहकामात उनके लिए जो बहुत ज्यादा बूढ़े हो गए, अब उनके अंदर कोई ब्यूटी नहीं है, कोई उनके अंदर शादी की ख्वाहिश नहीं है। तो अगर उन्होंने अबाया छोड़ के कोई शॉल भी ओढ़ लिए, वो मतलब है। यहाँ पर ये नहीं है कि कपड़े हल्के करना इन सेंस कि अब उनको उतनी पाबंदी नहीं है कि नोज पीस भी लगाओ और हैवी अबाए पहनो, हल्की सी शॉल ओढ़ ले सकते हैं उनके पास। लेकिन यहाँ पर उनके लिए नहीं है जो अभी 60-70 में है, खूब मेकअप कर रही और उनके पर बुढ़ापा छू रहा भी नहीं, और फिर वक्त से वो बोल रही नहीं हमारे लिए पर्दे के अहकामात नहीं है। जब आप मेकअप कर रहे हैं और अपने आप को एक यंगस्टर्स के जैसा तैयार कर रहे हैं, तो फिर आपके लिए पर्दे के अहकामात है। जब आप बिल्कुल ही जैसा कि आप बूढ़े हो गए, आपको बिल्कुल हाथ नहीं हो रहा, तो आप क्या करेंगे, कोई ऐसा अपने आप को कवर करेंगे। कवर तो करना है, मॉडेस्टी तो रखना है। बूढ़े हो गए इसका मतलब नहीं है कि बिल्कुल बरहाना फिरेंगे, नहीं, ये कहीं से भी अलाउड नहीं है। सूर्य नूर, अंधे पर, लंगड़े पर, बीमार पर और खुद तुम पर मुतलगन कोई हर्ज नहीं कि तुम अपने घरों से खा लो। अब देखो, अंधा है, लंगड़ा है, लूला है, कोई बैठ के साथ खाना खा रहे हैं, तो क्या होता, अंधा खा रहा, इधर खाना लग रहा, उधर लग रहा, तो बोल रहे हैं इकट्ठा खाने में कोई वो नहीं है। ये अपने बापों के घरों से, अपने माओ के घरों से, अपने भाइयों के, अपने बहनों के, बोल रहे हैं आपस में, ये जो भाई बहन के रिश्ते हैं ना, आपस में अब इसमें पर्दा बोल के मत करो, आपस में बैठ के खाना खाएंगे। ये अपने चचाओं के घरों से, फुप्पियों के घरों से आपस में बैठ के खाना खाओ। और जिसके कुंजियों के तुम मालिक हो, ये अपने दोस्तों के घरों से, तुम पर उसमें भी कोई गुनाह नहीं। देखिए, दोस्ता मतलब ये मिक्स गैदरिंग नहीं कर सकते। बस जब तुम घरों में जाने लगो तो अपने घर वालों को सलाम कर लिया करो, दुआ की खैर हो, जो बाबरकत और पाकीज़ा है, अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल शुदा यूं ही अल्लाह ताला खोल खोल कर तुमसे अपने अहकाम बयान फरमा रहा है, ताकि तुम समझ लो। बा ईमान लोगों तो वही है जो अल्लाह ताला पर और उसके रसूल पर यकीन रखते हैं। और जब ऐसे मामले में जिसमें लोगों के जमा होने की ज़रूरत होती है, नबी के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते हैं, तो जब तक आपसे इजाज़त ना ले कहीं नहीं जा सकते। जो लोग ऐसे करेंगे, आपकी इजाज़त ना ले, हकीकत में यही है जो अल्लाह ताला पर और उसके रसूल पर ईमान ला चुके। बस जब ऐसे लोग आपसे अपनी किसी काम के लिए इजाज़त तलब करे, तो आप उनमें से जिसे चाहे इजाज़त दे और उनके लिए अल्लाह ताला से बख्शिश की दुआ मांगे, बेशक अल्लाह बख्शने वाला। अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मौजूद है दूसरे सहाबा इकराम, जब तक कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई चीज़ की इजाज़त नहीं देते ना, कि आपकी जो एक गैदरिंग है छोड़ के जाना चाह रहे हैं, तो दे शुड आस्क परमिशन, उसके बाद ही जाना चाहिए। अब कंसेंसस क्या बताते हैं, अब जैसा कुरान की तालीमात, हदीस की तालीमात है, अगर जाना चाह रहे हैं तो पहले से अगर बता दें, और आपको बच्चों को पिक करना है, कोई भी उज़र है तो ठीक है, आप जा सकते हैं। लेकिन एक रिस्पेक्ट रहती कुरान की, इल्म की, महफिल की, और प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत रिस्पेक्ट थी। तुम अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलाने को ऐसा बुलावा ना कर लो जैसे कि आपस में, तो मोहम्मद के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलेंगे। तो जो इन लोग आपस में एक दूसरे को बुलाते थे ना, तो वैसा नहीं कर सकते, या मोहम्मद ने बोल सकते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो बोल रहे हैं आपस में ऐसा मत बुलाओ, जैसा आप रिस्पेक्ट के साथ बुलाओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
तुम में से उन्हें अल्लाह खूब जानता है जो नजर बचाकर चुपके से सरक जाते हैं। तो अब आप क्या है गैदरिंग कर रहे हैं, आप तालीमात दे रहे हैं, तो कुछ लोग क्या है हिपोक्रेट है, हल्लू से निकल जा रहे हैं चुपके से। जो लोग हुक्म रसूल की मुखालिफत करते हैं उन्हें डरते रहना चाहिए कि कहीं उन पर कोई जबरदस्त आफत ना आ जाए, उन्हें दर्दनाक अजाब हो। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं अगर तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैदरिंग को छोड़ के जा रहे हैं तो तुम पे अजाब भी आ सकता है। तुम समझ रहे होंगे कि आहिस्ता से खिसक जाएंगे, निकल जाएंगे, नहीं तुम पे अजाब भी आ सकता। तो इतनी बड़ी बात, इतनी बड़ी वईद यहाँ पर बयान की जाए। आगाह हो जाओ कि आसमान व जमीन में जो कुछ है सब अल्लाह ताला का है। जिस रविश पर तुम हो वो उसे बाखूबी जानता है। वो जिस दिन ये सब उसकी तरफ लौटाए जाएंगे उस दिन उनको उनके किए से वो बाखबरदार कर देगा। अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला है। क्या है? बिमा अमिलु वल्लाहु बिकुल्ली शैइन अलीम। सूरतुल फुरकान, फुरकान फारा खाब से है। फरखा क्या है? हक और बातिल को अलग करना। कुरान को हम एक नाम फुरकान भी बोलते हैं। फुरकान कुरान को भी क्यों बोलते हैं? क्योंकि कुरान भी क्या करती है? हक और बातिल को अलग करती है। सूरतुल फुरकान में 77 आयतें हैं और ये मक्की सूरत है। इसमें जो इसका स्टाइल है, सब्जेक्ट मैटर्स है, सूरतुल मोमिनून की तरह है। और ये लास्ट स्टेज, थर्ड स्टेज था प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का में। और कुरान क्या है? हक और बातिल को अलग करने वाली है, वो फुरकान है। और जो लोग गलत कर रहे हैं अल्लाह ताला उनको बताने वाला है डे ऑफ जजमेंट, और मौत हम सबको आने वाली है। और जो मुशरिकीन है अल्लाह के अलावा किसी और को पुकारते वो कुछ काम आने वाले नहीं है। डे ऑफ जजमेंट आने वाला है। और फिर बताते जो अल्लाह ताला कुरान भेजे और ये हुज्जत तमाम हो गई और अल्लाह ताला के रास्ते में निकलो। और इबादुर रहमान के बारे में बताया जाएगा कि इबादुर रहमान कैसा होगा। और बताया जाएगा कि रसूल भी आम इंसान की तरह है, वो बाहर भी बाजारों में भी निकलेंगे, खाना भी खाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तबारकल्लज़ी, और भी सूरतें तबारकल्लज़ी से शुरू होते, वो है सूरतुल मुल्क। तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फुरक़ान अला अब्दिही लियकून लिल आलमीन नज़ीरा। बहुत बाबरकत है वो अल्लाह ताला जिसने अपने बंदे पर फुरकान उतारा ताकि वो तमाम लोगों के लिए आगाह करने वाला बन जाए। कौन है वो? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसी अल्लाह की सल्तनत है आसमानों और जमीन की, और वो कोई औलाद नहीं रखता, ना उसकी सल्तनत में कोई उसका साजी है। और हर चीज को उसने पैदा करके एक मुनासिब अंदाजा ठहरा दिया है। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि देखो अल्लाह ही है, मुल्क समावाती वल अर्द, अल्लाह की मिल्कियत है। उन लोगों ने अल्लाह के सिवाय जिन्हें अपना माबूद ठहरा रखा है वो किसी चीज को पैदा नहीं करते बल्कि वो खुद पैदा किए जाते हैं। ये तो अपनी जान के नुकसान नफा का भी इख्तियार नहीं रखते और ना मौत व हयात का और ना दोबारा जी उठने का। मतलब अल्लाह ताला बता रही हैं जो तुम जिसकी भी पूजा कर रहे हैं, जिसको भी मान रहे हैं, चाहे वो इंसान हो, शजर हो, बुत हो, वो खुद से पैदा नहीं होते। सब चीज मैं करने वाला हूँ, ना उन्हें नफा देंगे ना नुकसान, सब चीज का मैं मालिक हूँ, फिर भी तुम शिर्क कर रहे हैं। और काफिरों ने कहा ये तो बस खुद उसी के घर घड़ाए झूठ है जिस पर और लोगों ने भी उसी की मदद की है। दरअसल ये काफिर बड़े ही जुल्म और झूठ का मुर्तकिब हुए हैं। तो अब काफिर क्या बोल रहे हैं मालूम है? ये कुछ स्टोरीज है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ही बना लिए। तो बोल रहे हैं कि काफिर तुम लोग ही झूठे हैं। और ये भी कहा कि ये तो अगलों के अफसाने हैं जो उसने लिख रखे हैं, बस वही सुबह व शाम उसके सामने पढ़े जाते हैं। तो असातीरुल अव्वलीन क्या बोल रहे हैं मालूम? ये पुराने कहानियां हैं जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सुनाते तो उन्हें दूसरे लोगों को सुना रहे। कह दीजिए कि उसे तो उस अल्लाह ने उतारा है जो आसमान व जमीन की तमाम पोशीदा बातों को जानता है। बेशक वो बड़ा ही बख्शने वाला मेहरबान है। कौन है अल्लाह? कुल अनजलहू अनजलहू लजी यालमु सिर्र फिस समावाती वल अर्द। अल्लाह ताला आसमान जमीन सबका बनाने वाला। उन्होंने कहा कि ये कैसा रसूल है कि खाना खाता है, बाजारों में चलता फिरता है, उसके पास कोई फरिश्ता क्यों नहीं भेजा जाता कि वो भी उसके साथ होकर
डराने वाला बन जाए। अब इन लोग यकीन ही नहीं कर रहे। आयत नंबर 7 सूरतुल फुरकान बोल रहे हैं कोई सुपरमैन चाहिए था हमारे को, ये कैसा रसूल है, खाना भी खा रहा, बाजारों में भी जा रहा, कोई हमको फरिश्ता चाहिए था। ये उसके पास कोई खजाना होता। आप क्या बोल रहे हैं, अच्छा उनके पास कोई खजाना तो भी रहना था, या उसका कोई बाग ही होता, या कोई बाग होता, या ये खाता। और उन जालिमों ने कहा कि तुम ऐसे आदमी के पीछे हो लिए जिस पर जादू और कर दिया गया। अब क्या बोल रहे हैं मालूम है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे मसहूर है, बोल रहे हैं जादू है। ख्याल तो कीजिए कि ये लोग आपकी निस्बत कैसे कैसे बातें बनाते हैं, बस जिससे खुदा ही बहका रहा है और किसी तरह राह पाप नहीं सकते। तो अब इन लोग बोल रहे हैं उनजुर कैफा, बोल रहे हैं कि इन लोगों को शैतान भटका रहा, आप क्या कर सकते। अल्लाह ताला तो ऐसा बाबरकत है कि अगर चाहे तो आपको बहुत से ऐसे बागात इनायत फरमा दे जो उनके कहे हुए बाग से बहुत ही बेहतर हो। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं मैं तो मिरेकल कर सकता हूँ, मैं चाहे तो इससे ज्यादा बेहतर बाग दे सकता हूँ जो इन लोग कह रहे हैं, और जिनके नीचे नहरें बहती है, और आपको बहुत से पुख्ता महल भी दे सकता हूँ। बात यह है कि ये लोग क़यामत को झूठ समझते हैं, और क़यामत के झुटलाने वालों के लिए हमने भड़कती हुई आग तैयार कर रखी है। तो कज़्ज़ब बिसाअत सईरा, तो बोल रहे हैं कि ये जो क़यामत को झुटला रहे ना, उनको कज़्ज़ब झुटलाने वालों के लिए सईर भड़कती हुई आग, जब वो उन्हें दूर से देखेंगे तो ये उसके गुस्से से भिपरने और धाड़ने सुनेंगे। तो ये जो हेलफायर है ना, तकादु तमय्यज़ु मिनल गैज़, सूर्य मुल्क में भी हम पढ़ते ना, यहाँ पर क्या बताया जा रहा कि भड़क रही जहन्नुम की आग, और जहन्नुम में आवाज कैसा आएंगी मालूम, डोंकी की आवाज सुने कि वो कैसा आवाज निकालता, वैसी आवाज आएंगी। और जब ये जहन्नुम की किसी तंग जगह में मश्क कस कर फेंक दिए जाएंगे तो वहां अपने लिए मौत ही मौत पुकारेंगे। और इनको जहन्नुम में क्या होगा, एकदम ही छोटी जगह में ऐसा ढकल देंगे, उनको पूरा दबा देंगे। उनसे कहा जाएगा कि आज ही मौत को ना पुकारो, बल्कि बहुत सी अमवात को पुकारो। आप कह दीजिए कि क्या ये बेहतर है या वो हमेशगी वाली जन्नत जिसका वादा परहेजगारों से किया गया है, जो उनका बदला है और उनके लौटने की असली जगह है। तो बोल रहे हैं जो परहेजगार है ना, उनके लिए वो बदला है, क्या बेहतर है हमेशा की जन्नत। वो चाहेंगे कि उनके लिए वहां मौजूद होगा हमेशा रहने वाला। ये तो आपके रब के जिम्मे वादा है जो काबिल तलब है। और जिस दिन अल्लाह ताला उन्हें और सिवाय अल्लाह के जिन्हें ये पूछते रहते हैं उन्हें जमा करके पूछेगा कि क्या मेरे उन बंदों को तुमने गुमराह किया या ये खुद ही राह से गुम हो गए। तो अब अल्लाह ताला पूछ रहे हैं ये खुद ही गुम हो गए या तुम भटकाए। वो जवाब देंगे तू पाक जात है, खुद हम ही ये जेबा ना देता कि तेरे सिवाय किसी और को कारसाज बनाए। अब ये लोग जिसकी भी पूजा कर रहे हैं ना, अल्लाह ताला उनसे पूछेंगे तुम भटकाए या इन लोग खुद ही भटके। तो वो जो भी है उन लोग करेंगे कि नहीं अल्लाह ताला आप तो पाक जात हैं, हम आप पे बिलीव करते और आप ही हमारे कारसा है, और उनके बाप दादों का आसूदगी अता फरमाएगा, यहाँ तक कि वो नसीहत भुला बैठे। ये लोग थे ही हलाक होने वाले। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं वकानु कौमो बूरा, हलाक कर देंगे। तो उन्होंने तुम्हें तुम्हारी तमाम बातों में झुटलाया। अब ना तुम में अजाबों का फेरने की ताकत है, ना मदद करने की। तुम में से जिस ने जुल्म किया है हम उसे बड़ा अजाब चकाएंगे। हमने आपसे पहले जितने रसूल भेजे सब के सब खाना भी खाते, बाजारों में भी चलते, और हमने तुम में से हर एक को दूसरे की आजमाइश का जरिया बना दिया। क्या तुम सब्र करोगे? तेरा रब सब कुछ देखने वाला है। तो यहाँ पर बता रहे हैं कि पहले भी जो जितने भी हम प्रॉफिट्स भेजे, खाना भी खाते, बाजारों में भी चलते, उनकी शादी बीवी सब है। तो अब यहाँ पर एंड में क्या बोल रहे हैं कि ये फितनता
आतस्बिरु, क्या तुम सबर करोगे, वकाना रब्बुका बसीरा, और अल्लाह ताला बसीरत रखने वाला है, अल्लाह ताला खूब देखने वाला है और जानने वाला है। ये थी सूरतुल फुरकान। हम जुज नंबर 18 मुकम्मल कर चुके हैं। इसमें हमने सूरतुल फुरकान आयत नंबर 20 तक किया, सूरतुल नूर मुकम्मल की, सूरतुल मोमिनून, तो सूरतुल मोमिनून की तरह हम मोमिन के सिफात लाना चाहिए, और सूरह नूर के जो हम अहकामात सीखे उससे भी हम सीखना चाहिए। अल्लाह हमको तौफीक दे, हिदायत दे कि हम सही ईमान के साथ अमल करें। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका, नतूबु इलैक।